أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب صل على محمد وآل محمد. صدق الله العلي العظيم. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. مولا حسین کے حوالے چار میں سے پیش کرتا ہوں ملاحظہ کریں. اللہ کو بھی کہنا پڑا مرحبا حسین. اللہ کو ضرور
اتنا ہے معتبر تیرا فرش عزا حسین، اتنا ہے معتبر تیرا فرش عزا حسین. تم نے کیا وہ کام. صلوات پڑھیں منزل کے بابا سے. سلوات پڑھو، شعر پیش کر دوں. حضرات دوسرا کوئی نہیں اور مجلس شبیر میں کیسی انا کیسا مجلس شبیر میں کیسی انا کیسا غرور. بھائی سر کے بل آؤ یہاں، چھوٹا بڑا کوئی نہیں. مجلس شبیر میں کیسی انا کیسا غرور. سر کے بل آؤ یہاں، چھوٹا بڑا کوئی نہیں. ہم آزاد دوسرا کوئی نہیں. سلوات پڑھو تو شعر پیش کرتا ہوں. حضرات کربلا میں ظلم کے خنجر کو ہے حیرت بڑی، کربلا میں ظلم کے خنجر کو ہے
कट गए सबके गले, लेकिन मरा कोई नहीं। कट गए सबके गले लेकिन मरा कोई नहीं। हम सलावात पढ़ें बाबा मोहम्मद अली मोहम्मद। एक मतलब और दो तीन शेर और कुछ ना हो के भी चलता हूँ सर उठाए हुए। मैं कुछ ना हो के भी चलता हूँ सर उठाए हुए। मैं कुछ ना हो के भी चलता हूँ सर उठाए हुए। मैं गमे चाए हुए, गमे हुसैन है इज्जत मेरे बचाए हुए। मैं कुछ ना हो के भी शेर मुलाजा करें। नजर लगे ना जमाने किस खजाने को, नजर लगे छुपाए हुए हूँ अपने दिल में विलाए अली छुपाए हुए। मैं कुछ ना हो के भी चलता हूँ सर उठाए हुए। शेर पर थोड़े खास मुलाजा करें। सलावात पढ़े बाबा से बोलें जनाब हबीब इब्ने मज़ाहिर के हवाले से शेर पेश करता हूँ कि नए शबाब की अंगड़ा नए शबाब की अंगड़ाई ले रहे हैं हबीब, और खड़ी है सहन में
झुकाए हुए खड़ी है सहन में बयान कमर झुकाए हुए मैं कुछ न हो के भी चलता हुसर उठाए हुए सलवात पढ़े तो मेरे एक शेर पेश कर रहा हूँ खड़े हैं शान से सजाद दुबे खड़े हैं शान से सजाद बेड़ियां पहने और यजीद तख्त पे बैठा है सर झुकाए हुए यजीद तख्त पे बैठा है सर झुकाए हुए कुछ ना हो के भी सलावात पढ़े बाबा एक और बेहतर सलावात पढ़े चंद अशआर पेश करता हूँ محسن اسلام جناب ابو طالب کے حوالے سے بزبان ابو طالب آپ فرماتے ہیں شاعر کا خیال ملاحظہ فرما لیں ایک صلوات پڑھیں با آواز اللہم صلی اللہ محمد آل تو نگہبان میں تھا
سہارا تھے محمد تو نگہبان میں تھا، حسن اسلام پہ آیا میرے احسانوں سے، میں نے ایمان کو پالا بڑے ارمانوں سے، بجلیاں گرتی رہیں کفر کے اور شمع حق بجھنے نہ دی ظلم کے طوفانوں سے، وہی کرتا تھا جو مرضی خدا بندی تھی، میرا ایمان محمد رضا مندی تھی، میرا ایمان محمد کی رضا مند. سلوات پڑھنے سے شعر پیش کرتا ہوں حضرات. جاگتا تھا میں محمد کو سلا دیتا تھا، ان کے بستر پر میں بیٹوں کو لٹا دیتا تھا، راہ میں کانٹا جو آتا تھا ہٹا دیتا تھا، اور میں محمد کو تہے دل سے دعا دیتا تھا، روز اس بولتے قرآن کی زیارت کرنا میرا معمول تھا، اس طرح عبادت کرنا میرا معمول تھا. سلوات پڑھے بابا زبل روز اس بولتے قرآن کی زیارت کرنا میرا معمول تھا، اس طرح عبادت کرنا. بطور خاص بند ملاحظہ کرنا حضرات، آج الزام لگانے لگے مجھ پر بے دین، آج الزام لگانے لگے مجھ پر بے دین، میں مسلمان نہ ہوا لایا میں ایمان نہیں، میں نے کلمہ نہ پڑھا میں نے نمازیں نہ پڑھی، بھائی کفر کی گود میں ایمان بھی پلتا ہے کہیں، کفر کی گود میں ایمان بھی پلتا ہے کہیں، کر کے سازش یہ لگایا ہے نشانہ مجھ پر، میں وہ مومن ہوں کہ ہے کفر کا فتویٰ مجھ پر، میں وہ مومن ہوں کہ ہے کفر کا فتویٰ. سلوات پڑھیں بابا سے بلند. آپ میتر متوجہ رہیں، بند ملاحظہ کر لیں. کیا نمازیں میں
زمانے کو دکھا کر پڑھتا کیا نمازیں میں زمانے کو دکھا کر پڑھتا اپنا گھر چھوڑ کے بت خانے میں جا کر پڑھتا اور کلمہ پڑھنا تھا تو ایک ایک کو سنا کر پڑھتا بھائی آپ کے گھر سے میں قرآن منگا کر پڑھتا آپ کے گھر سے میں قرآن منگا کر پڑھتا میں جو پڑھتا تھا وہ قرآن میرے گھر میں تھا اور جس پہ لایا تھا میں ایمان میرے گھر میں تھا جس پہ لایا تھا میں ایمان میرے گھر میں تھا جس پہ لایا تھا میں ایمان میرے گھر میں تھا دین و ایمان سے پھرا ہوتا تو مومن کہتے بھائی آپ کی صف میں کھڑا ہوتا تو مومن کہتے اور میں نبی کا نہ ہوا ہوتا تو مومن کہتے بھائی کفر کے ساتھ رہا ہوتا تو مومن کہتے ساتھ دیتا نا نبی کا تو میں مومن ہوتا ساتھ دیتا نا نبی کا تو میں مومن ہوتا اور باپ ہوتا نا علی کا تو میں مومن ہوتا باپ ہوتا نا علی کا تو میں مومن ہوتا باپ ہوتا نا سلوات پڑھے علی کا تو میں مومن اہل ایمان کے لیے بات یہ غیرت کی ہے ایک کافر نے پیغمبر کی کفالت کی ہے بھائی خطبہ عقد پڑھانے کی جسارت کی ہے اور اس میں میری نہیں اس میں میری نہیں توہین شریعت کی ہے بھائی لمحہ فکر ہے یہ سارے زمانے کے لیے کوئی مومن نہ ملا عقد پڑھانے کے لیے کوئی مومن نہ ملا عقد پڑھانے کے لیے کوئی مومن نہ ملا عقد پڑھانے کے لیے جب محمد کو ستایا تھا وہ دن بھول گئے قتل کرنے کا ارادہ تھا وہ دن بھول گئے بھائی دوش پر کفر کا سایہ تھا وہ دن بھول گئے اور جب محمد تنو تنہا تھا وہ دن بھول گئے دین اسلام کا عنوان بنے بیٹھے ہو دین اسلام کا عنوان بنے بیٹھے ہو ارے میرے صدقے میں مسلمان بنے بیٹھے ہو میرے صدقے میں مسلمان بنے بیٹھے ہو میرے صدقے میں مسلمان بنے بیٹھے ہو سورہ فاتحہ حضرات مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم سید حسن عباس ابن مظاہر حسین
کی روح کے لیے آپ حضرات سے گزارش ہے عیسیٰ علیہ السلام. ایک مرحوم کے اصال ثواب کی یہ فرش اعضا بچھائی گئی ہے. مومنین, توجہ ایک ایسی چیز ہے جو ہلکے سے ہلکے کلام کو بھی بہترین ثابت کر سکتی ہے, وہ شرط کہ توجہ ہو, اور اگر توجہ نہ ہو تو بہترین کلام بھی ضائع ہو جاتا ہے. بہرحال ذکر مولا ہے, چند بند مرثیے کے پیش کر رہا ہوں, تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے. انشاءاللہ مال مجلس حاصل ہوگا, محظوظ ہوں گے آپ حضرات. صلوات بابا سے ملا اس محبت کے خزانے پہ دو عالم ہو نثار, ہوگا اس زندہ حقیقت سے بھلا کیا انکار. چھوڑ کر چھوڑ کر بھائی کو ملتا نہیں بہنوں کو قرار. کہتی ہے کیسے سہوں داغ جدا دھڑکن سے صدا آتی ہے بھائی بھائی, دل کی دھڑکن سے صدا آتی ہے بھائی بھائی. رشتہ پیارا نہیں اس رشتے سے بڑھ کر کوئی, رہے دنیا میں نا بن بھائی کے خواہر کوئی, اور جس کو معبود نے بخشا ہے برادر کوئی. ارے چھین سکتا نہیں اس بی بی کی چادر کوئی, چھین سکتا نہیں اس بی بی کی چادر کوئی. ارے وقت کی بات جو پابند رسن تھی زینب, ارے ورنہ عباس بھائی کی بہن تھی زین, ورنہ عباس بھائی کی بہن
سرِ عمر بھر سید مظلوم کی غم خوار رہی، سارے اسباب و زر و مال سے بیزار رہی، ارے کسی راحت نہ مسرت کی روادار رہی، اے صرف دو اشکوں کی دنیا سے طلب گار رہی، ہائے شبیر کی وہ چاہنے والی زینب، ارے آج ہم سے بھی ہے اشکوں کی سوالی زینب، آج ہم سے بھی ہے اشکوں کی سوالی زینب، ہائے وہ عصر کا ہنگام وہ میدان بلا، ہائے وہ توق و رسن اف و غریبوں کا گلا، ہر طرف چھائی ہوئی ظلم و ستم کی وہ گھٹا، ارے جا کے ٹکراتی تھی ساحل سے یہ زینب کی صدا، ارے تم نے تو جا کے بسائی ہے ترائی عباس، اے تم نے تو جا کے بسائی ہے ترائی عباس، ارے یاردا چھن گئی بہنوں کی دہائی عباس، یاردا چھن گئی بہنوں کی دہائی عباس، ارے لٹتا ہے خانہ خاتون جنا دیکھ تو لو، ارے ان سلگتے ہوئے خیموں کا دھواں دیکھ تو لو، ارے پائے عابد میں زنجیر گراں دیکھ تو لو، پائے عابد میں زنجیر گراں دیکھ تو لو، ارے پشت خار پائے دروں کے نشان دیکھ تو لو، پشت خار پائے دروں کے نشان دیکھ تو لو، ہوتی ہے شام غریبان وطن جنگل میں، ارے اٹھو بھیا کے اکیلی ہے بہن جنگل میں، اٹھو بھیا کے اکیلی ہے بہن جنگل میں، ارے کٹ گئے نخلے گلستان علی تم نہ اٹھے، ارے کٹ گئے نخل گلستان علی تم نہ اٹھے، ارے لٹ سرکار رسول عربی تم نہ اٹھے، جل گیا خیمہ فرزند نبی تم نہ اٹھے، ارے میرے عباس میرے شیر جری تم نہ اٹھے، ارے کیسے یہ ظلم ہوا ہائے گوارا تم کو، ارے ہر تماچے پہ سکینہ نے پکارا تم کو، ہر تماچے پہ سکینہ نے پکارا تم کو، ہر تماچے پہ سکینہ نے پکارا تم کو، ارے گونج کر رہ گئی جب بنت پیمبر کی صدا، ارے سن کے فریاد کوئی چاہنے والا نہ اٹھا، ارے دوڑی مقتل کی طرف بنت شہ عقدہ کشا، ارے کہتی تھی
हाय शहीदों को कफन भी न मिला, कहती थी हाय शहीदों को कफन भी न मिला। अरे पहुंची मैदान में तो किस तरह कहूँ क्या देखा, अरे रौंदते घोड़ों से अब्बास का लाशा देखा, रौंदते घोड़ों से अब्बास का लाशा देखा। हर देती थी रो के सदा काशी में मुझतर आओ, अरे उठो ऐ ओनो मोहम्मद अली अकबर आओ, दो सहारा पिसरे फातह खैबर आओ। अरे वक्त इमदाद है अब्बास दिलावर आओ, अरे देखो है खाक पे शबीर का लाशा भैया, अरे क्या उठाओगे ना भाई का जनाजा भैया, क्या उठाओगे ना भाई का जनाजा भैया। कह के ये बैठ गई जिसमें शहीदी के करी, अरे बोली आई है तेरी लाश उठाने ये हजी, बोली आई है तेरी लाश उठाने ये हजी। अरे जल्द खेमे में मुझे जाना है ऐ सरवर दी, अरे फिर सकीना को तमाचे ना लगाए वाले। अरे कह के ये कांपते हाथों से संभाली मैयत, अरे याली कह के कलेजे से लगा ली मैयत, याली कह के कलेजे से लगा ली मैयत। जुल्म कैसा हो गया, फातिमा जहरा का कुनबा कत्ल प्यासा हो गया, मर गई बाली सकीना लौट करना घर गई, अब हमेशा के लिए घर कैद खाना हो गया। पूछने वालों ने पूछा आबिदे बीमार से, आप पर जुल्मो सितम सबसे बड़ा क्या हो गया, सर झुकाकर सैयदे सज्जाद ने रोकर कहा, शाम के बाजार से जिस दम गुजरना हो गया, शाम के बाज़ार से जिस दम गुज़रना हो गया। यकीनन हजरात, अगर हमारे पेश नज़र कर्बला वालों का गम ना होता तो यकीनन इस तरह के सदमात नाकाबिल बर्दाश्त होते। जैसा कि आप जानते हैं कि एक मर्द मोमिन के साले सवाब के सिलसिले में इस मजलिस का इनकाद किया गया है। यकीनन हर गम का मदावा है गम शह कर्बला, कुल्लो नफ्सिन ज़ाकतुल मौत, हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। जो ज़िंदा है वो मौत की तकलीफ़ सहेगा, जब अहमद मुरसल न रहे कौन रहेगा। यकीनन जिनके सदक़े में कायनात खल्क की गई है, जब वही दुनिया में न रह सके तो यकीनन ये दुनिया फना होनी है। कलाम पाक कहता है सभी को मौत आएगी जिस पर हमारा ईमान है। देखिए हजरात, वाहिद ये मौत ऐसी चीज़ है जिसका किसी ने इनकार नहीं किया। अंबिया का इनकार कर दिया, नबी का इनकार कर दिया, इमाम का इनकार कर दिया, कुरान का इनकार कर दिया, लेकिन खुदा लेकिन मौत का खुदा का इनकार कर दिया, लेकिन मौत का इनकार किसी ने नहीं किया। वो बात अलग है कि इंसान मौत को भूले बैठे हैं, लेकिन इस पर यकीन है कि मौत एक न एक दिन ज़रूर आएगी। कलाम पाक कहता है सभी को मौत आएगी, कलाम पाक कहता है सभी को मौत आएगी, रहेगा नाम खालिक का कोई शह बच ना पाएगी, और न दौलत काम आएगी न शोहरत काम आएगी, न दौलत काम आएगी न शोहरत काम आएगी,
یہاں جو تم نے کی نیکی وہاں وہ کام آئے گی، یہاں جو تم نے کی نیکی وہاں وہ کام آئے گی، اور عزیز و اقربا ہوں گے نہ کوئی ہم سفر ہوگا، عزیز و اقربا ہوں گے نہ کوئی ہم سفر ہوگا، رہو گے قبر میں تنہا قضا جب لے کے جائے گی، رہو گے قبر میں تنہا قضا جب لے کے جائے گی، اور گئے ہو تم بھی دنیا سے، تمہاری یاد ہے عباس، جن کے سلسلے میں آج یہ فرش مادم کا انعقاد کیا گیا ہے۔ یقیناً بہت خوش گلو اور نیک دل انسان تھے، بڑے ہمارے عزیز تھے۔ بہرحال اللہ پروردگار عالم محمد علیہ محمد کے صدقے میں اہل خانہ کو صبر جمیل عنایت فرمائے، ان کے بہنوں کو، ان کے بھائیوں کو، ان کی اولاد کو محمد علیہ محمد کے صدقے میں۔ گئے ہو تم بھی دنیا سے، تمہاری یاد ہے عباس، گئے ہو تم بھی دنیا سے، تمہاری یاد ہے عباس، ہم گئے ہو تم بھی دنیا سے، تمہاری یاد ہے عباس، رہیں گے جب تلک زندہ ہر ایک لمحہ ستائے گی، رہیں گے جب تلک زندہ ہر ایک لمحہ ستائے گی۔ آئے حضرات، بانی مجلس نے مجھے چار نام دیے ہیں، تو میں درخواست کر رہا ہوں کہ وہ ایک ایک کر کے آئیں، اور اپنا جو دامن وقت میں گنجائش کم ہے اسی کا لحاظ رکھتے ہوئے عمبر سلم سے درخواست کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں۔ اس کے بعد علی جناب مولانا قمبر صاحب قبلہ ہیں، اور شمیم الہ آبادی صاحب ہیں، اور آغا حیدر نعمتی صاحب ہیں۔ تو انشاءاللہ اپنے مقرر وقت پر جو ہے مجلس اقتدام پر پہنچے گی۔ آپ عظمت محمد علیہ محمد پر درود پڑھیں۔ مومنین اللہ دس لاکھ میں علی گلی بیٹا فرماتے ہیں، او کوفیو شامیو، کیا کیجیے ایک بن میں پابن ہوں ورنہ، کیا کیجیے ایک بن میں پابن ہوں ورنہ، نکلاؤں تمہیں قرار کا خیبر میں اترنا، نکلاؤں تمہیں قرار کا خیبر میں اترنا، اور جس سم سے ہوگا میرا ایک بار گزرنا، جس سم سے ہوگا میرا ایک بار گزرنا، جینے سے بھلا لگنے لگے گا انہیں مرنا، جینے سے بھلا لگنے لگے گا انہیں مرنا، یہ خوف بٹھا دوں گا میں سانسوں میں ابھی سے، کانپو گے نہ گزرو گے علم والی گلی سے، کانپو گے نہ گزرو گے علم والی گلی سے۔ نعرہ سلوات چڑھ کے نیزے پہ تلاوت ہے خنجر سجدہ، چڑھ کے نیزے پہ تلاوت ہے خنجر سجدہ، اس طرح عشق کا اظہار نہیں کر سکتا، اس طرح عشق کا اظہار نہیں کر سکتا، چاہنے والے خدا کے تو بہت ہے لیکن، چاہنے والے خدا کے تو بہت ہے لیکن، کوئی شبیر کی ہٹ پار نہیں کر سکتا، کوئی شبیر کی ہٹ پار نہیں کر سکتا۔ یہاں سے مولا عباس فرماتے ہیں، ٹوٹے نیزے سے بھی میں وار نہیں کر سکتا، ٹوٹے نیزے سے بھی میں وار نہیں کر سکتا، حکم شبیر کی حد پار نہیں کر سکتا، حکم شبیر کی حد پار نہیں کر سکتا، جنگ تو دور تیرا کوئی سپاہی بھی عزیز، جنگ تو دور تیرا کوئی سپاہی بھی عزیز، میرا کھینچا ہوا خط پار نہیں کر سکتا، میرا کھینچا ہوا خط پار نہیں کر سکتا، اور نہر کو خون کے دریا میں بدل دوں لیکن، نہر کو خون کے دریا میں بدل دوں لیکن، آب خالص کو میں بیکار نہیں کر سکتا، آب خالص کو میں بیکار نہیں کر سکتا، ہر کے ہاتھوں کو یہ کہتے ہوئے کھولا شہنے، ہر کے ہاتھوں کو یہ کہتے ہوئے کھولا شہنے، اب تجھے کوئی گرفتار نہیں کر سکتا، اب تجھے کوئی گرفتار نہیں کر سکتا، اور کربلا ایسی عمارت ہے جو سرور کے سوا، کربلا ایسی عمارت ہے جو سرور کے سوا، ایک دن میں کوئی تیار نہیں کر سکتا، ایک دن میں کوئی تیار نہیں کر سکتا۔ نعرہ سلوات مقصد دین خدا راز مشیت زینب، مقصد دین خدا راز مشیت زینب،
ذکر شبیر کے قرآن کی آیت زینب، ذکر شبیر کے قرآن کی آیت زینب، لب عباس کی معصوم تلاوت زینب، لب عباس کی معصوم تلاوت زینب، ہے نماز شہ ابرار کی نیت زینب، اپنی آگوش میں اسلام کو پالا تو نے، باد شبیر امامت کو سنبھالا تو نے، باد شبیر امامت کو سنبھالا تو نے، کس طرح مجھ سے رقم ہوتا ہے رتبہ زینب، کس طرح مجھ سے رقم ہو تیرا رتبہ زینب، سر دربار ستم وہ تیرا خطبہ زینب، سر دربار ستم وہ تیرا خطبہ زینب، پردہ لہجہ حیدر میں وہ لہجہ زینب، ایک سناٹا کہ جس پر تیرا قبضہ زینب، ایک سناٹا کہ جس پر تیرا قبضہ زینب، مقصد دین خدا راز مشیت زینب، ذکر شبیر کے قرآن کی آیت زینب، لب عباس کی معصوم تلاوت زینب، ہے نماز شہ ابرار کی نیت زینب، اپنی آگوش میں اسلام کو پالا تو نے، باد شبیر امامت کو سنبھالا تو نے، کس طرح مجھ سے رقم ہو تیرا رتبہ زینب، سر دربار ستم وہ تیرا خطبہ زینب، پردہ لہجہ حیدر میں وہ لہجہ زینب، ایک سناٹا کہ جس پر تیرا قبضہ زینب، ظلم پر خوف کا احساس ابھی زندہ ہے، ایسا لگتا ہے کہ عباس ابھی زندہ ہے، ایسا لگتا ہے کہ عباس ابھی زندہ ہے، ایسا لگتا ہے کہ عباس ابھی زندہ ہے۔ اب تک آپ سن رہے تھے، میں بتا رہا تھا کہ شہزادی کون ہے، اب آپ سنیے اس شہزادی کی زبانی کہ شہزادی کون ہے۔ مالک کون و مکہ شیر جلی کی بیٹی، مالک کون و مکہ شیر جلی کی بیٹی، دین اسلام کی پاکیزہ قلی کی بیٹی، دین اسلام کی پاکیزہ قلی کی بیٹی، شیر اژدھا زمانے کے ولی کی بیٹی، شیر اژدھا زمانے کے ولی کی بیٹی، بولی شبیر کے قاتل سے علی کی بیٹی، کیا بولی، تیرے گھر میں ہی تیری ذات بتا دی میں نے، آج تجھ کو تیری اوقات بتا دی میں نے، آج تجھ کو تیری اوقات بتا دی میں نے، کیا اوقات بتائی، تو تو کہتا تھا زمانے کا خدا کوئی نہیں، تو تو کہتا تھا زمانے کا خدا کوئی نہیں، میں یہ کہتی ہوں زمانے میں تیرا کوئی نہیں، میں یہ کہتی ہوں زمانے میں تیرا کوئی نہیں، میرا منصف میرے بھائی کے سوا کوئی نہیں، میرا منصف میرے بھائی کے سوا کوئی نہیں، تو سمجھتا ہے میں تنہا ہوں میرا کوئی نہیں، تو سمجھتا ہے میں تنہا ہوں میرا کوئی نہیں، تو تو کہتا تھا زمانے کا خدا کوئی نہیں، میں یہ کہتی ہوں زمانے میں تیرا کوئی نہیں، میرا منصف میرے بھائی کے سوا کوئی نہیں، تو سمجھتا ہے میں تنہا ہوں میرا کوئی نہیں، میرے بابا کا وفادار ابھی زندہ ہے، بے خبر جان لے مختار ابھی زندہ ہے، بے خبر جان لے مختار ابھی زندہ ہے، اور میرے بھائی نے کیا حال کچھ ایسا تیرا، میرے بھائی نے کیا حال کچھ ایسا تیرا، تیرا بیٹا ہی نہیں چاہنے والا تیرا، تیرا بیٹا ہی نہیں چاہنے والا تیرا، اور نام بدنام زمانے میں ہے اتنا تیرا، نام بدنام زمانے میں ہے اتنا تیرا، سر دربار بتاتی ہوں میں شجرا تیرا، سر دربار بتاتی ہوں میں شجرا تیرا، اور یہ حقیقت ابھی زندہ ہے خریداروں میں، ماں تیری یاد بھی مشہور ہے بازاروں میں، ماں تیری یاد بھی مشہور ہے بازاروں میں، اور ہر طرف دشمن شبیر اکیلی میں ہوں، ہر طرف دشمن شبیر اکیلی میں ہوں، ہر طرف نیزہ و شمشیر اکیلی میں ہوں، ہر طرف نیزہ و شمشیر اکیلی میں ہوں، میں اکیلی ہوں مزاروں پہ مگر غالب ہوں، تیرے دربار میں میں ہی تو ابو طالب ہوں، تیرے دربار میں میں ہی تو ابو طالب ہوں، نعرہ چلوا دوں جناب۔ میرے عزیزم یقیناً بڑے خواہش مند تھے قبلہ کی تقریر سنے میں، ایک زمانہ ہو گیا اور ان سے وعدہ ہوا تھا، اور دیکھیے وعدہ وفائی ہوئی ہے، قبلہ بھی آئے اور ہم بھی آئے ماشاءاللہ۔ ایک مرد مومن کے سال ثواب کے سلسلے میں تمام مومنین تشریف فرما ہے، چونکہ ہے ضروری چاہیے یہ سوچنا انسان کو، ہے ضروری چاہیے یہ سوچنا انسان کو
خالق اکبر نے کیوں پیدا کیا انسان کو، خالق اکبر نے کیوں پیدا کیا انسان کو؟ ہیں فرشتے بے پناہ، ہیں فرشتے بے پناہ رب کی عبادت کے لیے، ہیں فرشتے بے پناہ رب کی عبادت کے لیے، اور درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو۔ مقصد حضرت شبیر سمجھ لے دنیا، مقصد حضرت شبیر سمجھ لے دنیا، خدمت خلق ہے لازم یہاں جینے کے لیے، خدمت خلق ہے لازم یہاں جینے کے لیے۔ موت اس کی ہے زمانہ کرے جس کا افسوس، موت اس کی ہے زمانہ کرے جس کا افسوس۔ یوں تو دنیا میں سبھی آئے ہیں مرنے کے لیے، یوں تو دنیا میں سبھی آئے ہیں مرنے کے لیے، موت یقیناً آئے گی، لیکن جو محبان اہل بیت ہیں ان کو ہرگز ہرگز مردان تصور نہ کرنا، چونکہ اس بات پر ہمارا یقین ہے، عقیدہ ہے، اعتماد ہے کہ قلب میں عشق علی کی پیاس جو لے کر گیا، دعوے کے ساتھ قلب میں عشق علی کی پیاس جو لے کر گیا، یہ یقین ہے دوستو وہ تو لبے کو سر گیا، یہ یقین ہے دوستو وہ تو لبے کو سر گیا۔ اور اب کمی عباس کی محسوس ہوگی عمر بھر، اب کمی عباس کی محسوس ہوگی عمر بھر، وہ مگر نایاب کچھ گوہر ہمیں دے کر گیا، وہ مگر نایاب کچھ گوہر ہمیں دے کر گیا۔ مجلس رونقیں تھی جس کے دم سے مجلس شبیر میں، ماتمی شبیر کا وہ شہ کا نوحہ گر گیا۔ اور فخر کرتے ہیں عزیز و اقربا اس بات پر، فخر کرتے ہیں عزیز و اقربا اس بات پر، خدمت آل نبی میں عاشق سرور گیا، خدمت آل نبی میں عاشق سرور گیا۔ آئے حضرات، میں درخواست کر رہا ہوں چند اشعار کے لیے علی جناب مولانا عنبر صاحب سے تشریف لائیں، اور اس کے بعد میں انشاءاللہ شمیم الہ آبادی صاحب بھی اپنا کلام پیش فرمائیں گے۔ تمام مومنین عظمت محمد آل محمد پر درود پڑھیں۔ السلام علیکم، پہلی مرتبہ خدا پڑھنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں، شیم صاحب چاند سے پیش کرتے ہیں۔ قبلہ خدائے پاک ہے راضی رسول راضی ہے، خدائے پاک ہے راضی رسول راضی ہے، چمن ہے راضی تو سمجھو کہ پھول راضی ہے، خدائے پاک ہے راضی رسول راضی ہے، چمن ہے راضی تو سمجھو کہ پھول راضی ہے۔ ہماری نسل میں رکھی گئی عزاداری، یہ بات صاف ہے ہم سے بتول راضی ہے، ہماری نسل میں رکھی گئی عزاداری، یہ بات صاف ہے ہم سے بتول راضی ہے۔ تو موت کا ذکر کر رہے تھے، تو چار میں سے پیش کر رہا ہوں کہ ملاحظہ کریں گے شمیم صاحب کہ سرور نے اور موت کا رتبہ بڑھا دیا، سرور نے اور موت کا رتبہ بڑھا دیا، جا کاستنا کی نوک پہ قرآ سنا دیا۔ ملاحظہ کریں گے کہ سرور نے اور موت کا رتبہ بڑھا دیا، جا کاستنا کی نوک پہ قرآ سنا دیا۔ اے مومنو دعائے دو اصغر کی جنگ کو، اے مومنو دعائے دو اصغر کی جنگ کو، دہشت کے آگے قوم کو ہنسنا سکھا دیا۔ اے مومنو دعائے دو اصغر کی جنگ کو، دہشت کے آگے قوم کو ہنسنا سکھا دیا۔ بس ایک مطلب چاہ پیش کروں، ٹائم نہیں ہے، کہ اے مومنو دعائے دو اصغر کی جنگ کو، دہشت کے آگے قوم کو ہنسنا سکھا دیا۔ تو مومنوں میں، مومنوں میں کربلا والوں کا جذبہ بانٹ دو، مومنوں میں کربلا والوں کا جذبہ بانٹ دو، اس طرح عزت سے جینے کا سلیقہ بانٹ دو۔ مومنوں میں کربلا والوں کا جذبہ بانٹ دو، اس طرح عزت سے جینے کا سلیقہ بانٹ دو۔ اور ایک ایک گھر میں، ایک میسج ہے پوری قوم کے لیے کہ ایک ایک گھر میں پوچھنا چاہیے علم علی، قبلہ توجہ، کہ ایک ایک گھر میں پہنچنا چاہیے علم علی، مجلس شبیر میں نہج البلاغہ بانٹ دو۔ ایک ایک گھر میں پہنچنا چاہیے علم علی، مجلس شبیر میں نہج البلاغہ بانٹ دو۔ مجلس شبیر میں زہرا نے حیدر سے کہا، مجلس شبیر میں زہرا نے حیدر سے کہا، ان عزاداروں میں جنت کا علاقہ بانٹ دو، ان عزاداروں میں جنت کا علاقہ بانٹ دو۔ اور ہو نہیں سکتے ہو تم بیمار ساری زندگی، ہو نہیں سکتے ہو تم بیمار ساری زندگی، عابد بیمار کا ایک بار صدقہ بانٹ دو۔ تو جس شعر کے لیے اتنا شعر پیش کیے، وہ شعر پیش کر رہا ہوں کہ ہو نہیں سکتے ہو تم بیمار ساری زندگی، عابد بیمار کا ایک بار صدقہ بانٹ دو۔ تو چین سے، چین سے جینے نہ دینا دشمن شبیر کو،
चैन से जीने न देना दुश्मन शब्बीर को, बिदअतों के शहर में मुख्तारनामा बाढ़ दो। चैन से जीने न देना दुश्मन शब्बीर को, बिदअतों के शहर में मुख्तारनामा बाढ़ दो। मरहबा आली जनाब मौलाना कंबर साहब शमीम अलाहाबादी साहब के इस्तकबाल में शेर पेश कर रहे थे। मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ जनाब शमीम साहब से कि तशरीफ़ लाएँ और तमाम मोमिनीन अज़मत मोहम्मद आले मोहम्मद पर दुरूद पढ़ें। आप हज़रत ताज़ियती नज़्म के चंद अशआर मुलाहिज़ा फरमा लें। कुबला देखेंगे कुल्लू नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत के हवाले से मतलब पेश करता हूँ कि एक दिन मौत का हम सबको मज़ा पाना है, एक दिन मौत का हम सबको मज़ा पाना है, लौट कर फिर उसी खालिक की तरफ जाना है। आओ किरदारो अमल अपने सजा कर रखें, खुद को हर एक बुराई से बचा कर रखें। या खुदा गम हमें सरवर के अलावा न मिले, या खुदा गम हमें सरवर के अलावा न मिले, मुश्किलों से भी कभी हमको गुजरना न पड़े। हाँ मगर आज कोई हमसे हुआ है रुखसत, हाँ मगर आज कोई हमसे हुआ है रुखसत। हाय बेचैन किए देती है जिसकी फुरकत, हाय बेचैन किए देती है जिसकी फुरकत। दिल में सदमा है तो आँखें हैं सभी की पुरनम, आज मरहूम का औलाद के सीने में है गम। घर घर वो जिसमें की हमेशा वो रहा करते थे, जिसमें खालिक की इबादत वो किया करते थे, आज वो घर दरो दीवार भी मायूस से हैं, आज वो घर दरो दीवार भी मायूस से हैं। हाय अब कौन यहाँ आके सजाएगा इन्हें, सूना सूना सा वो आंगन है वो घर की चौखट, सूना सूना सा वो आंगन है वो घर की चौखट, सूना सूना सा वो आंगन है वो घर की चौखट। क्योंकि अब उसमें नहीं मिलती है उनकी आहट, क्योंकि अब उसमें नहीं मिलती है उनकी आहट। शेर पेश करता हूँ कि देखकर मातमे सरवर के निशां सीने पर, बोले रिजवान हसन से कि इधर आओ इधर। देखकर मातमे सरवर के निशां सीने पर, बोले रिजवान हसन से कि इधर आओ इधर। अरे खुल्द कहते हैं जिसे घर है अजादारों का, खुल्द कहते हैं जिसे घर है अजादारों का, ये ठिकाना है फकत शाह के गमखारों का। खुल्द कहते हैं, बोले रिजवान हसन से कि इधर आओ इधर, बोले रिजवान हसन से कि इधर आओ इधर। खुल्द कहते हैं जिसे घर है अजादारों का, ये ठिकाना है फकत शाह के गमखारों का। है शमीम अपनी यही खालिको मालिक से दुआ, है शमीम अपनी यही खालिको मालिक से दुआ। सब्र दे तू चाहने वालों को खुदा, सब्र दे तू चाहने वालों को खुदा। आज़ाद बिल्कुल ताज़ा तरीन चंद शेर में आपके हवाले पेश करना चाहता हूँ। कबला देखेंगे एक बहुत हसास सा मिसरा मतलब पेश करता हूँ। फिर कभी देखना अर्ज करता हूँ कि तशनगी फिर कभी दुल्हन सी सजाई न गई। मिसरे देखेंगे, मिसरे सरकार देखेंगे कि तशनगी फिर कभी दुल्हन सी सजाई न गई, पालकी फिर कभी होठों की बनाई न गई, पालकी फिर कभी होठों की बनाई न गई। करबला करबला तेरी जमी पर जो हुआ फिर न हुआ, फिर हंसी मौत की मक्तल में उड़ाई न गई, फिर हंसी मौत की मक्तल में उड़ाई न गई, फिर हंसी मौत की मक्तल में उड़ाई। शेर पेश करता हूँ कि तश्ना लब आज भी साहिल पे है सक्काए हरम, तश्ना लब आज भी साहिल पे है सक्काए हरम। प्यास कैसी थी जो दरिया से बुझाई न गई, प्यास कैसी थी जो दरिया से बुझाई न गई, प्यास कैसी थी जो दरिया से बुझाई न गई। उसकी फुरकत में तड़पती हैं, उसकी फुरकत में तड़पती रही अमवाजे फुरात, उसकी फुरकत में तड़पती रही अमवाजे फुरात।
جس کے قبضے سے کبھی دور ترائی نہ گئی، جس کے قبضے سے کبھی دور ترائی نہ گئی۔ یہ شعر بطور خاص دیکھیں گے کہ دیکھیں کہ زیر شمشیر ستم کر گئے سرور سجدہ۔ بڑا قیمتی شعر پیش کرنے جا رہا ہوں، حضرت ملاحظہ فرمائیں گے کہ زیر شمشیر ستم کر گئے سرور سجدہ، جانماز ایسی تو آدم سے بچھائی نہ گئی۔ زیر شمشیر ستم کر گئے سرور سجدہ، جانماز ایسی تو آدم سے بچھائی نہ گئی۔ شاہ نے ادب کہ شاہ نے اسلام پہ سب لالو گہر وار دیے، شاہ نے اسلام پہ سب لالو گہر وار دیے، ایسی دولت تو کبھی دی پہ لٹائی نہ گئی۔ شاہ نے اسلام پہ سب لالو گہر وار دیے، ایسی دولت تو کبھی دی پہ لٹائی نہ گئی۔ بڑا قیمتی شعر پیش کرنے جا رہا ہوں حضرت، دیکھیں کہ وہ زمین شاہ نے خریدی ہے بنام اکبر۔ سرکار مصر دے رہا ہوں، وہ زمین شہنے خریدی ہے بنام اکبر، جس کی قیمت کبھی نبیوں سے لگائی نہ گئی۔ وہ زمین شہنے خریدی ہے بنام اکبر، وہ زمین شہنے خریدی ہے بنام اکبر، جس کی قیمت کبھی نبیوں سے لگائی نہ گئی، جس کی قیمت کبھی نبیوں سے لگائی نہ گئی۔ ظلم خود ہار گیا عصر کے ڈھلتے ڈھلتے، مصر ملاحظہ، ظلم خود ہار گیا عصر کے ڈھلتے ڈھلتے، ناؤ کاغذ کی بہت دیر چلائی نہ گئی۔ ظلم خود ہار گیا عصر کے ڈھلتے ڈھلتے، ناؤ کاغذ کی بہت دیر چلائی نہ گئی۔ تیغ انکار شہ دینے کیے یوں ٹکڑے، ناو کاغذ کی بہت دیر چلائی نہ گئی۔ تیغ انکار شہ دینے کیے یوں ٹکڑے، لاش بیعت کی لائنوں سے اٹھائی نہ گئی۔ تیغ انکار شہ دینے کیے یوں ٹکڑے، لاش بیعت کی لائنوں سے اٹھائی نہ گئی۔ لاش بیعت، بس اس لیے کہ دو آخری شعر اور لہذا فرما لیں کہ لاکھ ڈالے گئے بدعت کے عزا پر پردے، لاکھ ڈالے گئے بدعت کے عزا پر پردے، داستان شہ مظلوم چھپائی نہ گئی۔ داستان شہ مظلوم چھپائی نہ گئی، داستان شہ مظلوم چھپائی نہ گئی۔ ارے ذکر شبیر بھی میسم کی طرح زندہ ہے، ذکر شبیر بھی میسم کی طرح زندہ ہے، یہ حقیقت کبھی سولی پہ چڑھائی نہ گئی۔ یہ حقیقت کبھی سولی پہ چڑھائی نہ گئی، یہ حقیقت کبھی سولی پہ چڑھائی نہ گئی۔ شاہ کس طرح سے بیعت تیری کر لیتے یزید، دھول قدموں کی کبھی سر پہ لگائی نہ گئی۔ دھول قدموں کی کبھی سر پہ لگائی نہ گئی، دھول قدموں کی کبھی سر پہ لگائی۔ شعر پیش کر رہا ہوں کہ آ گئے پشت پہ شبیر تو یہ دیکھا، مصرے بطور خاص دیکھیں گے، آ گئے پشت پہ شبیر، عظمت امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے مصرے پیش کرتا ہوں، آ گئے پشت پہ شبیر تو یہ دیکھا سب نے، آ گئے پشت پہ شبیر تو دیکھا سب نے، خود پیمبر سے جبھی اپنی اٹھائی نہ گئی۔ خود پیمبر سے جبھی اپنی اٹھائی نہ گئی۔ کہ تشنگی پھر کبھی دلہن سی سجائی نہ گئی، تشنگی پھر کبھی دلہن سی سجائی نہ گئی، پالکی پھر کبھی ہوٹوں کی بنائی نہ گئی۔ حضرات، ایک مرد مومن کے اصال ثواب کی مجلس، چار مصرے میں مرحوم کے لیے حاضر کر رہا ہوں، شمیع مقبلہ ملاحظہ کریں۔ روشن جہاں تھا جس سے وہ گوہر
چلا گیا روشن جہاں تھا جس سے وہ گوہر چلا گیا اور افسوس یہ ہے اپنا برادر چلا گیا افسوس یہ ہے اپنا برادر چلا گیا اور سارے عزیز و اقربا روتے ہیں اس لیے سارے عزیز و اقربا روتے ہیں اس لیے ایک جانی سارے سبتے پیمبر چلا گیا ایک جانی سارے سبتے پیمبر چلا گیا روشن جہاں تھا جس سے وہ گوہر چلا گیا ایک نعرہ سلوات بابا سے بھلن اور چار مصرے بزبان مرحوم قبلہ کیونکہ محب اہل بیت کے لیے موت کی کیا حقیقت ہے میں حاضر کر رہا ہوں چار مصروں میں بطور خاص سماعت فرمائیں جہاں میں آئے ہیں ہم گریا زاری کے صدقے میں بطور خاص سماعت فرمائیں جہاں میں آئے ہیں ہم گریا زاری کے صدقے میں اور ہمیں صحت ملی یا عابد کی بیماری کے صدقے میں ہمیں صحت ملی یا عابد کی بیماری کے صدقے میں اور اگر ہم مر بھی جائے ہستیاں مٹتی نہیں اپنی بطور خاص سماعت فرمائے ذات اگر ہم مر بھی جائے ہستیاں مٹتی نہیں اپنی ہمیشہ زندہ رہتے ہیں آزاداری کے صدقے میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں آزاداری کے صدقے میں ہمیں صحت ایک نعرہ سلوات بابا سے بلن اور ایک مطلب دو تین شعر اور میں مولا علی کے حوالے سے حاضر کر رہا ہوں بطور خاص سماعت فرمائے حضرات قبلہ مطلع حاضر خدمت مشکلوں میں دل اپنے جب نڈھال ہوتے
मुश्किलों में दिल अपने जब निढाल होते हैं, मुश्किलों में दिल अपने जब निढाल होते हैं, नाम लेके हैदर का हम बहाल होते हैं, नाम लेके हैदर का हम बहाल होते हैं, और हम तो हैं अली वाले। बतौर ख़ास क़िबला मुलाहिज़ा करें, हम तो हैं अली वाले, हम कभी नहीं मरते, हम तो हैं अली वाले, हम कभी नहीं मरते, सिर्फ घर बदलने को इंतकाल होते हैं, सिर्फ घर बदलने को इंतकाल होते हैं, हम तो हैं अली वाले, हम कभी नहीं मरते, सिर्फ घर बदलने को इंतकाल होते हैं, और खेल खेल में अक्सर बेच देते हैं जन्ना, खेल खेल में अक्सर बेच देते हैं जन्नत, मुर्तजा के दीवाने बेमिसाल होते हैं, मुर्तजा के दीवाने बेमिसाल होते हैं, मुर्तजा के दीवाने बेमिसाल होते हैं, और एक जबान काटोगे सौ जबान बोलेगी, एक जबान काटोगे सौ जबान बोलेगी, तस्करे में हैदर के ये कमाल होते हैं, तस्करे में हैदर के ये कमाल होते हैं, और जिनकी परवरिश तुमने जिनकी परवर एक नारे सलवात बाबा जबरना बतौर ख़ास, जिनकी परवरिश कर दी तुमने अबू तालिब, जिनकी परवरिश कर दी तुमने अबू तालिब, वो खुदा की मर्जी के हम ख्याल होते हैं, वो खुदा की मर्जी के हम ख्याल होते हैं, और सीने से सीना तोड़े और तीर गर्दन से, सीने से सीना
और तीर गर्दन से, ऐसे बस अबू तालिब तेरे लाल होते हैं, ऐसे बस अबू तालिब तेरे लाल होते हैं, मुश्किलों में दिल अपने जब निढाल होते हैं, नाम लेके है दरगाह हम बहाल होते। अब मैं बड़े ही अदब एहतराम के साथ आले जनाब मौलाना सैयद नज़र मोहम्मद साहब ज़ैन ने भी से दरख्वास्त कर रहा हूँ कि العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحة القائلون ولا يحصي نامه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا وجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدى بالصقور ميدانا وارزه والصلاة والسلام وتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا مولانا أبي القاسم محمد على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم قيام الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وخطابه المتين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من الطين صلوات ایک مرتبہ سورہ ہم تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم سید حسن عباس زیدی ابن مظاہر حسین زیدی کی روح کو وصال فرمائے بسم اللہ صراط الذین انعمت علیہم بسم اللہ بسم اللہ اللہم صلی اللہ علی محمد و آل محمد عظمت آل محمد پہ صلوات پڑھیں حضرات مومنین کیا فرما رہے تھے آپ ٹائم کتنا ہے نماز کا مجھے بتا دیجئے اسی حساب سے پڑھوں گا جی ایک بجے تک پہلے فیصلہ کر لیجئے کتنے بجے ہوتی ہے اس کے بعد پھر میں شروع کروں گفتگو
جی جی دو بجے تک نہیں نہیں ایک گھنٹہ تو اگر آپ چاہے تو میں پڑھ دوں اگر آپ کہے تو میں 45 منٹ پڑھ دوں جیسا آپ فیصلہ کریں گے صلوات پڑھے محمد والے نماز ہم سب کو پڑھنی ہے انشاءاللہ نماز کے بارے میں چھوٹ نہیں ہے اس لیے کہ یہ ساری مجلسیں مقدمہ نماز ہے سمجھے اور نماز کیا مقدمہ عبادت کہیے کیونکہ نماز تو عبادت کا ایک جز ہے توجہ کیجیے اور بھی نماز بھی ہے روزہ بھی ہے حج بھی ہے زکوٰۃ بھی ہے امر بالمعروف بھی ہے نہی عن المنکر بھی ہے یہ ساری چیز عبادت میں شمار ہے اسی میں سے نماز لیکن نماز ایسی افضل ہے کہ نماز کے بارے میں نبی نے فرما دیا صلاۃ معراج المومن اگر مومن کو بلند ہونا ہے تو وہ نماز پڑھا کرے اب یہ نماز کا وقت معین آپ کریے گا لیکن نماز مومن کو معراج عطا کرتی ہے صلوات پڑھے محمد والے محمد تھوڑی سی گفتگو کیونکہ ایک مرد مومن کے سال ثواب کے لیے مجلس کا اہتمام کیا گیا اور آپ سبھی مرحوم کے سورہ فاتحہ پڑھنے کے لیے یہاں تشریف لائے ہر انسان اپنے تعلقات کو دیتا ہے دیکھتا ہے مروت کو دیکھتا ہے کوئی کسی کو نہیں روتا صرف اپنے کو دیکھ کے روتا ہے کہ اپنا فائدہ کیا تھا جانے والے سے ہم نے موت کو بھی امیری غریبے میں تقسیم کر دیا دیکھیے بہت بڑا آدمی مر جائے تو کتنے لوگ آ جائیں گے چھوٹا سا غریب کوئی مر جائے تو مشکل سے چند لوگ کیونکہ ہم تو جاتے رہتے ہیں تو اس کا مطلب موت کو بھی ہم تقسیم کر رہے ہیں امیری اور غریبی کے لیے اور اللہ یہ کہہ رہا ہے چھوڑے گی نہیں موت کسی کو نہ امیر کو نہ غریب کو نہ جاہل کو نہ عالم کو صلوات پڑھے محمد والے محمد پر موت کسی کو نہیں چھوڑے گی اچھا موت آتی کسے ہیں آپ کے جسم کو آتی ہے روح کو نہ جسم کو آتی نہ روح کو آتی اس لیے کہ قرآن بیان کر رہا ہوں میں نہیں کر رہا ہے کلو نفس ذائقت الموت قرآن میں کیا فرما رہا ہے اللہ کہ موت نفس کو آتی ہے نہ جسم کو آتی نہ روح کو آتی توجہ فرمائیے گا کہاں جسم کو آئی موت کہاں روح کو آئی قرآن تو بیان کر رہا کلو نفس ذائقت الموت ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے تو اس کا مطلب جسم بھی باقی رہتا ہے روح بھی باقی رہتی ہے موت اللہ دیتا ہے نفس کو تو جب نفس بند ہو جاتا ہے توجہ تو روح بھی خاموش جسم بھی خاموش اس کا مطلب روح اور جسم کے جسم پہ نفس کا کنٹرول ہے بھائی نفس میں اتنی طاقت ہے جو روح کو بھی چلائے توجہ جو جسم کو بھی چلائے میں بیان نہیں کر رہا قرآن بیان کر رہا ہے کاغذوں پہ لکھی جاتی ہے پوسٹروں پہ لکھی جاتی ہے آیت کل نفس ذائقت الموت موت نفس کو آتی ہے اب مجھے بتائیے خواہشات کا تعلق روح سے ہے یا جسم سے بھائی جب کسی میں خواہشات اٹھتا ہے تو وہ نفس میں ہوتا اس کا احساس یا جسم میں ہوتا ہے یا روح میں ہوتا ہے خواہشات کا تعلق نفس سے ہے گویا اللہ نے نفس کو موت دے کر انسان کی خواہشات کو مارا ہے صلوات پڑھے محمد والے محمد پر جب کسی نفس میں خواہشات ابھرتی ہے تو روح جو ہے لطف اندوز ہوتی ہے خواہشات روح میں نہیں ابھرتی جسم میں نہیں ابھرتی نفس میں ابھرتی ہے جب نفس میں خواہشات ابھرتی ہے تو روح اور جسم جو ہے لطف اندوز ہوتے ہیں تو گویا اللہ نے نفس کو موت دے کر انسان کی خواہشات کو موت دیا ہے اور اللہ اور رسول کی نظر میں وہی سب سے بڑا انسان ہے کہ جو اپنے نفس کی خواہشات کو دبائے صلوات پڑھے محمد والے محمد پر جو اپنی خواہشات پہ کنٹرول رکھے صلوات پڑھے محمد والے محمد آپ کو چاہیے پانی
ایک اور صلوات بھیجے محمد والے محمد پر. اچھا جیسے ہی کسی کا انتقال ہوا, ابھی پڑھے انتقال کے سلسلے میں بھی اشعار پڑھے گئے ہیں, انتقال ہوا کسی کا, جس نے بھی سنا, جہاں سنا, جس کے بارے میں سنا, وہ فوراً اپنی زبان سے انا للہ و انا الیہ راجعون یہ جملہ استعمال کرتے ہیں سارے مسلمان سارے مومن. جی کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ تیری طرف سے آئے ہیں, تیری طرف پلٹ کے جانا ہے, مرا کوئی اور دہرا رہے ہیں آپ. جی بھائی آپ دہرا رہے ہیں نا, گیا کوئی اور پلٹ کے, دہرایا آپ نے, کس کے لیے دہرا رہے ہیں یہ؟ اس کے لیے جو جا چکا, اب آپ کے دہرانے کا فائدہ کیا ہے؟ گویا یہیں انسان تھوڑا سا دھوکا کھا لیتا ہے کہ جیسے ہی کسی کا انتقال ہوا فوراً زبان پہ آیا انا للہ و انا الیہ راجعون, اور سمجھتا تصور کیا کرتا ہے کہ اس کے لیے ہم نے پڑھا, گویا وہ تو جا چکا. یہ جملہ اس کے لیے نہیں ہے, یہ جملہ خود تمہارے لیے ہے, تم بھی اللہ کی بارگاہ سے آئے ہو, وہیں پلٹ کے جانا ہے. سلوات پڑھے محمد والے محمد پر. یعنی گویا دوسرے کی موت پر اللہ یہ جملہ آپ کی زبان پہ جاری کرا کر آپ کو اپنی موت یاد دلا رہا ہے. اس کے مر جانے کے بعد آپ کا کہنا اس کے لیے کیا مفید ہوگا, کیا فائدہ ہوگا؟ بلکہ آپ یاد رکھو کہ آپ بھی ادھر سے آئے ہیں اور آپ کو بھی پلٹ کے جانا ہے. یہ آیت میں پلٹ کے جانا اس بات کی دلیل ہے کہ زندگی انسان کی ملکیت نہیں ہے, خدا کی امانت ہے. اس لیے کہ پلٹائی امانت جاتی ہے, ملکیت نہیں جاتی, وراثت نہیں جاتی. اس لیے ہمارے شریعت کا قانون ہے کہ جب دنیا سے کوئی رخصت ہو جائے تو پھر بڑے اہتمام کے ساتھ اسے غسل دیا جائے, ایسا نہیں جانور کی طرح ایسے ہی پھینک دیا جائے, الٹا سیدھا کفن لپیٹا آپ نے اور غسل دیا اور الٹی سیدھی قبر کھودی, یہ قانون تو نہیں ہماری شریعت کا نا. بلکہ صحیح غسل دیا جائے, صحیح کفن پہنایا جائے, صحیح رخ سے دفن کیا جائے. کیوں؟ کیونکہ یہ امانت تھی, یہ امانت پلٹائی جا رہی ہے اس کی طرف جس کی طرف سے تم آئے تھے. تو پھر بتائیے جو امانت میں خیانت کرے اسے لوگ کیا کہتے ہیں دنیا میں؟ اللہ نے جب پہلے دن امانت دی, جب انسان دنیا میں پہلے دن آیا, آنکھیں تھی پاک, زبان تھی پاک, ہاتھ تھے پاک, ذہن تھا پاک. اب ذرا غور کرو, جب یہ امانت اللہ کی بارگاہ میں دی جا رہی ہے, کیا وہی آنکھیں ہیں جو لے کے آیا تھا؟ کیا وہی ہاتھ ہے جو جیسے آئے تھے؟ کیا وہی دماغ ہے جس میں فطور نہ آیا ہو؟ کیا وہی قدم ہے؟ امانت کو امانت کی طرح لوٹایا جائے. اسی لیے ضروری ہے کہ جیسی امانت آئی تھی ویسا پلٹا دیا جائے. اگر آنکھیں پاک تھی تو آنکھوں کو پاک رہنا چاہیے اب اللہ کی بارگاہ میں جانے کے لیے, اگر ذہن پاک تھا تو ذہن پاک رہنا چاہیے, کان پاک تھے تو یہ کان پاک رہنا چاہیے, تب تو ہوگی صحیح امانت. تو عزیزو ہم یاد کرتے ہیں دوسرے کی موت پر, لیکن نہیں, یہ جملہ ہمیں اپنی موت یاد دلا رہا ہے کہ پہچانو. اور ابھی مرحوم کے سلسلے میں کئی نے پڑھا کہ ماشاءاللہ اخلاق مرحوم کا, سیرت اب سب کے سامنے ہیں, اور مولا علی کا بھی یہی قول ہے کہ جب تک زندہ رہو لوگ تم سے ملاقات کے لیے آتے رہے, اور جب دنیا سے رخصت ہو جاؤ تو لوگ تمہیں یاد کر کے روئے. یہ ہے اصلی زندگی, یہ ہے اہل بیت کے چاہنے والے کی زندگی. دیکھیے دنیا میں بہت سارے ایسے ہیں جن کے مرنے پہ لوگ کہتے ہیں اور جلدی مر جاتا تو اچھا تھا, اور کچھ لوگ ایسے ہیں ان کے بارے میں لوگ کہتے ہیں جب وہ مر جاتے ہیں اور زندہ رہتا تو اچھا تھا. تو کیوں نہ ایسی زندگی بنائی جائے کہ جانے کے بعد لوگ کہے یہ اور زندہ رہتا تو اچھا تھا. اور بہت سے لوگ زندہ رہ کے بھی مردہ ہیں, یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, مولا فرما رہے ہیں,
مولا کائنات مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، فرما رہے تھے، خطبہ دے رہے تھے، ایک جملہ ایسا آیا کہ کچھ لوگ ایسے ایسے زمین پہ زندہ ہے جو زندہ رہ کے بھی مردہ ہے۔ چاہنے والوں نے سوال کیا، مولا وہ کون لوگ ہیں کہ جو در حقیقت میں زندہ ہے، چل رہے ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں زمین پہ، لیکن مردہ ہے؟ کہا وہ لوگ ہیں کہ جب ان کے سامنے کبھی حق و باطل کی بات آتی ہے تو یہ کہہ کے خاموش ہو جاتے ہیں، ان کا مسئلہ وہ جانے، ہمیں کیا مطلب، نہ ہم انہیں جانتے نہ ہم انہیں جانتے، وہ جانے یا یہ جانے ہم سے کیا مطلب۔ ایسے لوگ جو دنیا میں حق کو دباتے ہیں، سمجھ لینا زندہ رہ کے بھی مردہ ہے۔ صلوات پڑھ لے محمد والے محمد پر۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو یہ کہہ کے خاموش ہو جاتے ہیں، میاں ان کے چکر میں نہیں پڑتے، وہ جانے ان کا معاملہ، ہمیں کیا مطلب۔ اسلام یہ کہتا ہے، شریعت یہ کہتی ہے، ان کا عمل بھی تم سے متعلق ہے اور تمہارا عمل بھی دوسرے سے متعلق ہے، یہ کہہ کے جان نہیں چھوڑے گی، ہمیں کیا مطلب، ہمارا کیا تعلق، ہم کیا جانے۔ نہیں، اگر اسلام کے ماننے والے ہو تو ضروری ہے کہ انتشار کو دور کیا جائے، ضروری ہے کہ فتنے کو دور کیا جائے، اور اگر حق کوئی بیان ہو رہا ہے تو اس پہ لبیک کہا جائے۔ تو عزیزو، بات چل رہی تھی موت کسی کو نہیں چھوڑے گی، موت سب کو آئے گی۔ اس لیے نہج البلاغہ میں مولا کائنات کا یہ واضح قول ہے، جب جنگ صفین سے واپس آ رہے تھے، جیسے ہی قبرستان پہ نظر پڑی، فوراً مولا نے سلام کیا، السلام علیک یا اہل الغربہ، السلام علیک یا بیت الوحشہ، کیف احوالکم۔ جیسے قبروں پہ نظر پڑی مولا کی جنگ صفین سے واپسی پہ، تو مولا نے فرمایا، اے دہشت زد گھروں میں رہنے والوں کیا حال ہے، اے غریب لوگوں اندھیرے گھروں میں رہنے والوں تمہارا کیا حال ہے، کیف احوالکم، تمہارا کیا حال ہے۔ اس لیے مولا کائنات نے فرمایا کہ شیعوں کی نشانیوں میں، مومن کی نشانیوں میں ایک نشانی یہ بھی ہے کہ ہمارا چاہنے والا ہر شب جمعہ جا کر قبرستان میں جا کے سلام کرے، السلام علیک اہل القبور السرور، سلام ہو ان روحوں پہ جو قبروں میں لیٹے ہوئے ہیں، مستحب ہے۔ یہ کیوں ہے؟ تاکہ تمہیں اپنی موت یاد رہے۔ انسان گناہ کب کرتا ہے، کب گناہ کی طرف اس کے قدم بڑھتے ہیں؟ جب اس کے ذہن سے خوف بھر جاتا ہے مرنے کا، بس میں رہوں گا، میرا اقتدار رہے گا، مجھے کون مارے گا، پھر اس وقت گناہ کر بیٹھتا ہے۔ مولا فرما رہے اپنی موت یاد کیا کرو، تمہیں بھی جانا ہے، تم سے بڑے بڑے چلے گئے، تم کیا باقی رہیں گے۔ اور عزیزو، وہ اور ہیں کہ جن کے لیے موت مصیبت ہوتی ہے، جن کے لیے موت آفت ہوتی ہے۔ علی کے چاہنے والوں کے لیے موت مصیبت نہیں ہے، موت رحمت نہیں ہے، رحمت ہے، نعمت ہے۔ اس لیے مولا علی کا یہ واضح قول ہے کہ ہم ہر ایک کی قبر میں آئیں گے۔ تو کم سے کم زندگی میں تو ہمارا ایسا نہیں ہے زبان، ہماری آنکھیں، کہ زندگی میں ملاقات ہو جائے اہل بیت سے، لیکن مرنے کے بعد تو علی کا کیا ہوا وعدہ قبر میں ضرور پورا ہوگا، علی کے چہرے کی زیارت ہوگی۔ تو سب کو جانا ہے، لیکن اکثر یہ کہہ کے چھوڑ دیا جاتا ہے میت کو، اما ہمیں سے کیا مطلب، ہم سے کیا لینا، اس محلے کا رہنے والا تھا، اس قوم کا تھا۔ نہیں، جتنے بھی کلمہ پڑھنے والے ہیں، اور اسی لیے آپ کتابیں اٹھا کے دیکھیے، شریعت میں جتنا ثواب کسی میت کو کاندھا دینے میں ہے، کسی میت کو غسل دینے میں ہے، کسی میت کو قبر تک پہنچانے میں ہے، 70 سال کی عبادت ایک طرف، اور کسی مسلمان کے کاندھا دینا ایک طرف۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد، 10 احکاموں میں عبرت ہے، 10 احکاموں میں عبرت ہے۔ ایسا نہیں جب انسان کی روح نکلتی ہے تب بھی عبرت، جب غسل دیا جاتا ہے تب بھی عبرت، جب غسل دیا جاتا ہے کیا عبرتیں ہیں؟ شریعت نے حکم دیا، واجب کفائی ہیں یہ سارے عمل، واجب کفائی،
کوشش کرے کہ شریک ہو جائے کسی مومن کے غسل میں، مسلمان کے غسل میں، لیکن عبرتیں ہیں. عبرت کیا ہے؟ جب انسان کو غسل دیا جاتا ہے، جو غسل دیتے ہیں انہیں معلوم کریے یا دیکھے گا جا کر، جب غسل دیا جاتا ہے تو جسم اکڑ جاتا ہے. یہاں ایک عبرت ہے، یہاں ایک عبرت ہے. اللہ بتا رہا، یعنی جب ہی کسی بھی انسان کو اسی وقت مردہ تصور کیا جاتا ہے کہ جب جسم اکڑ جائے، اگر تھوڑی بھی گرماہٹ رہتی ہے تو ڈاکٹر بھی کہتے نہیں ہو سکتا ہے ابھی سانس ہو، لیکن اصل موت کا احساس اس تخت پہ آ کے ہوتا ہے کہ جب غسل دیا جاتا ہے جسم اکڑ جاتا ہے. اللہ بتا رہا ہے جیسے ہی اکڑا مردہ ہو گیا، اگر زندگی میں اکڑو گے تو زندہ رہ کے مردہ ہو جاؤ گے. صلوات پڑھ دے محمد والے، ایسے نہیں کہا شریعت نے کہ کسی مومن کو کاندھا دینا 70 سال کی عبادت کے برابر، ایسے نہیں، بلکہ عبرت ہے. کسی بات کی طرف متوجہ کرنا چاہ رہا ہے خداوند عالم. کیا متوجہ؟ کاندھا دینے کے لیے حکم شریعت کا، 2 قدم چلو کاندھا دو کسی کو بھی مسلمان یا مومن ہو. ارے یہ تو مر گیا، اب کاندھا دینے سے کیا؟ بستی میں بہت سارے ایسے تھے 4 آدمی اٹھا کے قبرستان لے جاتے، لیکن شریعت کا قانون ہے کہ نہیں، جتنے ہو لوگ سب جائے. احساس دلا رہا ہے رب العالمین جب کاندھے میں کسی کو اٹھاتے ہیں. یہ بتائیے، بوجھ ہوتا ہے نا وزن میت میں، احساس نہیں ہوتا انسان کو جی. کسی کے بوجھ کو اٹھانا، اگر کوئی انسان کسی پہ بوجھ بن جائے، توجہ تو وہ مردہ ہو جاتا ہے. اور اس کی دلیل یہ ہے کہ جب آپ کسی میت کو کاندھا دیتے ہیں تو اس بات کی طرح متوجہ کرتی ہے، دیکھو اب میں مجبور ہوں، میں بوجھ بنا ہوا ہوں، لوگ مجھے قبر تک پہنچا رہے ہیں. اللہ بتا رہا ہے دیکھو، اگر زندگی میں بوجھ بن گئے، اگر اپنے واجبات کو پورا نہ کیا، تو زندہ رہ کے مردہ بن جاؤ گے. صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. اس لیے کوئی بھی انسان جہاں بوجھ بنا وہاں مردہ تسلیم کر لیا جاتا ہے، چاہے وہ روح نکلنے کے بعد ہو اور چاہے زندہ رہنے کے بعد. اگر بوجھ بن گئے تو تم مردہ ہو، اپنے آپ میں تو زندہ رہ سکتے ہو لیکن شریعت اور معاشرے کی نظر میں، شریعت اور معاشرے کی نظر میں مردہ ہو. تو عزیزو، زندہ وہی ہے جو اپنے فرائض کو انجام دے، جو اپنے واجبات کو پورا کرے، شریعت کی نظر میں وہی زندہ ہے. تو مولا نے فرمایا کچھ ایسے زندہ ہے کہ جو زمین پہ چلتے پھرتے ہیں لیکن مردہ ہے. اور دیکھیے، جو قبروں میں مردے ہیں ان سے کم ڈر ہے، لیکن جو زمین پہ مردے پھر رہے ہیں ان سے زیادہ ہے. اس لیے کہ فتنہ بھی کرتے ہیں، فساد بھی کرتے ہیں، غیبت بھی بولتے ہیں، جھوٹ ساری، یہی تو زندہ ہی تو کرتے ہیں. مردوں سے تو نہیں، مردہ تو بیچارہ تمہارا محتاج ہے، جو تم دو گے وہ لے لے گا. سورہ فاتحہ آپ پڑھیں گے، جانے کے بعد ہر انسان زندہ کا محتاج ہے. توجہ کیجیے گا، جانے کے بعد ہر انسان زندہ کا محتاج ہے. آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے تو پہنچے گی، پڑھیں گے تو پہنچے گی. تو کیوں نہ زندگی ایسی بنا لی جائے کہ مرنے کے بعد بھی ہم محتاج نہ رہیں. ہے کچھ ایسا احکام ہے شریعت کے نہیں؟ کیوں نہ زندگی ایسی گزاری جائے تو مرنے کے بعد بھی ہم کسی کے محتاج نہ رہے. اور محتاج نہیں بلکہ بہت ساری ارواح ایسی ہے کہ جن کے صدقے میں برابر والوں کے گناہ بھی اللہ معاف کر دیتا ہے. صلوات پڑھ لے محمد والے محمد. کچھ ایسے روحانی لوگ ہیں، برابر میں دفن ہونے والے جو گنہگار لوگ ہیں، ایسے بہت سارے واقعات تاریخ میں آپ کو ملیں گے. خود بشارت دی لوگوں نے، آ کے باپ نے بیٹے کو بشارت دی، آج میرے گناہ معاف کر دیے گئے. پوچھا میں نے تو تمہارے لیے کوئی اہتمام نہیں کیا. کہا نہیں، برابر میں جو تھا ایک مومن تھا، اس پہ رحمتیں نازل ہو رہی تھی، اس کی رحمت مجھ تک آ گئی.
اللہ نے میرے گناہوں کو معاف کرا دیا. صلوات پڑھے محمد والے ماں. مرنا سب کو ہے, سب اپنی موت یاد رکھے. یہ کہہ کے میت مت چھوڑا کرو, یہ کہہ کے غسل مت چھوڑا کرو, یہ کہہ کے دفن مت چھوڑا کرو. اما ہم سے کیا مطلب, ورنہ کل آپ کے بارے میں بھی لوگ یہی کہیں گے ہم سے کیا مطلب. یہ دفن ہو یا نہ ہو, اسے غسل آئے یا نہ آئے, ہم سے کیا مطلب. آئیے قرآن مجید کا مشہور سورہ سورہ سواد, اس کی میں نے 38ویں آیت مختصر سی مجلس کا عنوان قرار دیا. ارشاد خدا بندے عالم ہو رہا ہے, اذ قال ربک للملائکۃ انی خالق بشرا من الطین, 38ویں آیت ہے سورہ سواد کی. اذ قال ربک للملائکۃ, دیکھیے اذ جو ہے عربی میں لفظ تذکر ہے. لفظ تذکر کا مطلب یہ ہے کہ جب کہیں قرآن میں لفظ اذ آیا ہے آیت میں, تو اللہ لفظ اس سے پرانے قصے کو یاد دلاتا ہے, پرانی باتوں کو یاد کرا رہا ہے. اس آیت میں بھی لفظ اس ہے لفظ تذکر. اذ قال ربک للملائکۃ انی خالق بشر من الطین, اللہ نے اپنے رسول کو متوجہ کیا ملائکہ سے بیان کر کے, توجہ کیا, وسیلہ بیان وسیلہ ہے ملائکہ, مخاطب ہے اللہ, مخاطب ہے رسول. توجہ کیجیے گا, اس میں مخاطب ہے اللہ اور مخاطب ہے, مخاطب اور مخاطب میں سمجھتے ہیں فرق. مخاطب ہے متکلم, مخاطب ہے سامع, یعنی مخاطب ہے بولنے والا, بتانے والا خود اللہ. جسے بتا رہا ہے, جسے سنا رہا ہے وہ ملائکہ ہے اور رسول ہے. جو کیجیے گا, اذ قال ربک للملائکۃ انی خالق بشرا من الطین, اللہ نے اپنے رسول کو یاد دلایا میرے حبیب وہ واقعہ یاد کرو کہ جب ہم نے تھوڑی سی تراب سے آدم کو خلق کیا. توجہ کیجیے گا, من تراب, من تراب ہے پوری تراب نہیں ہے, من جو ہے یہ جزیہ ہے, یعنی جہاں عربی میں من آتا ہے تو وہ جز کے لیے آتا ہے. تو اللہ کہہ رہا ہم نے تھوڑی سی تراب کو, انی خالق بشر من الطین, کہ ہم نے جب تھوڑی سی مٹی سے بشر کو بنایا. کس کو یاد دلا رہا ہے, اے میرے حبیب, اے میرے رسول, وہ واقعہ یاد کرو. تو آیت کا استدلال یہ ہے اور اللہ یہ بتا رہا ہے کہ جب آدم بن رہے تھے تو رسول موجود تھے. توجہ, اس لیے موجود نہ ہوتے تو اللہ کبھی واقعہ یاد نہ دلاتا. بھئی اگر کسی حادثے میں آپ ہے ہی نہیں تو آپ سے تھوڑا ہی کہا جائے گا آپ وہاں موجود تھے. اس کا مطلب آیت بتا رہی ہے کہ رسول کا وجود اس وقت سے بھی پہلے ہیں کہ جب بشر بن رہا تھا. صلوات بولے محمد والے محمد پر. آیت بتا رہی ہے ان خالق بشر من الطین, اے میرے رسول, اے میرے حبیب, یاد کرو اس وقت کو, اس واقعے کو کہ جب ہم تھوڑی سی مٹی سے بشر کو بنا رہے تھے. اس وقت اس کا مطلب رسول تھے. اب آپ میں جرأت ہے کہ رسول سے پوچھ لیں آپ, یا رسول اللہ تھے آپ اس وقت؟ جی سوال تو ہے, جب اللہ کہہ رہا ہے تھے آدم سے پہلے, توجہ کیجیے گا, اللہ کہہ رہا ہے جب آدم سے پہلے تھے تو اس کا مطلب تھے. اب اللہ سے کوئی جرأت کر سکتا ہے اللہ سے پوچھے تھے تو کیا تھے؟ توجہ کیجیے گا جی, تو جب رسول تھا آدم سے پہلے تو پھر اللہ بھی ہوگا. آئیے رسول سے پوچھے, یا رسول اللہ قرآن کہہ رہا ہے کہ آپ تھے جب آدم بن رہے تھے. رسول کی آواز آئی, ہاں میں تھا. تو یا رسول اللہ کیا تھے؟ کہا پڑھو حدیث, نبی نے فرمایا ہاں میں تھا, کنتو نبیین. توجہ کیجیے گا, کیا فرمایا نبی نے؟ کہ میں تھا نبی, والآدم بین الماء والتین. جب ہم نے نبی سے پوچھا آپ تھے, قرآن نے بیان کیا اللہ کہہ رہا ہے آپ تھے جب آدم بن رہے تھے, تو نبی نے فرمایا کنتو نبیان,
ہاں میں تھا نبی اس وقت جب آدم پانی اور مٹی کے درمیان تھے. اس وقت اس کا مطلب تو جب رسول اللہ تھے نبی تھے اس وقت. اب میں نہیں بڑھاؤں گا آگے بات. آپ سوچے قرآن کا استدلال یہ ہے, نبی خود فرما رہے کن تو نبیین, قرآن میں اللہ فرما رہا ہے کہ اے میرے حبیب اس واقعے کو یاد کرو کہ جب ہم نے بشر کو مٹی سے بنایا تم موجود تھے, تم یاد کرو اس واقعے کو. اب جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ 40 سال کے بعد رسول بنا, اب ان کو جواب ہم نہیں دیں گے, یا تو خود نبی دے یا اللہ دے. صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. نبی نے خود فرمایا کن تو نبیین, میں تھا کن تو نبیین. تو نبی تو تھا جب بشر بن رہا تھا تراب سے. تو دلیل ہے ہمارے پاس, آدم سے پہلے تراب تھی. تو جب تراب تھی تو پھر ابو تراب تو ہوگا بھائی. ابو کا لفظ تو جب ہی آئے گا نا جب کوئی شے ہے, اگر نہ ہو تو ابو کہاں سے بنے گا. تراب بتا رہی ہے کہ ابو بھی ہے, توجہ کیجیے گا. تو نبی نے فرمایا کن تو نبی, جی میں تھا نبی تھا, تو اس کا مطلب اللہ بھی تھا. تو آئیے اللہ سے سوال کرے, اللہ تو تھا جب نبی جب آدم بن رہے تھے. اللہ کی آواز آئی, میں تھا کیا تھا, کن تو کنزن مخفیا. صلوات پڑھے محمد والے محمد. ایک اور صلوات پڑھے محمد. تو نبی نے فرمایا کن تو نبیین, میں تھا نبی, تو جب نبی تھے تو اللہ تو ضرور ہوگا. جب اللہ کی بارگاہ میں پہنچے, اللہ تو کب سے تھا, تو اللہ نے فرمایا کن تو کنزن, میں تھا. توجہ کیجیے گا, کن تو کنزن مخفیہ. کنزن کہتے ہیں خزانے کو. اللہ نے فرمایا میں تھا خزانہ تھا مخفیہ, خزانہ تھا چھپا ہوا. تو اللہ جب تو نے یہ فرمایا کہ کن تو کنزن مخفیہ میں تھا, تو اس وقت یہ لفظ بھی تھا یا نہیں تھا؟ توجہ کیجیے گا بھائی, یہ تو جب ہمیں معلوم ہوا جب اللہ کی حدیث ہمارے سامنے آئی کن تو کنزن مخفیہ, اللہ نے فرمایا میں تھا, تو جب یہ لفظ تھا کیا اس وقت سے پہلے تو تھا؟ توجہ کیجیے گا, تو اللہ کی آواز آئی میں تھا, جب لفظ تھا نہ تھا میں تھا. لفظ کنتوں نے بنا بتایا ہمیں, جب لفظ تھا نہ تھا میں تھا. تو تھا تو کیا تھا یہ تو پوچھنا پڑے گا, تھا تو کیا تھا؟ تو اللہ نے فرمایا کن تو کنزن مخفیا, میں چھپا ہوا تھا. اللہ کا جملہ حدیث قدسی کا جملہ بتا رہا ہے, یعنی اس وقت وجود میں نہیں آیا, اللہ پہلے سے تھا. اس وقت تو اپنی ربوبیت کا اعلان کر رہا ہے. سلام بھلے محمد والے محمد پر. یعنی اللہ خود بتا رہا ہے کہ جب لفظ تھا نہ تھا تو میں تھا. تو اللہ اس کا کیا مطلب, کن تو کنزن مخفیہ, کہا میں تھا پہلے سے, لیکن کن تو کنزن کہہ کے اپنی ربوبیت کا اعلان کر رہا ہوں. تو اس کا مطلب ہمیں یہاں سے ایک نتیجہ ملا, لفظ کن تو کانا سے ہے. جب بھی لفظ کن تو آیا اس کا مطلب اعلان کے لیے آیا. جب اللہ نے کہا کہ میں تھا, اپنی ربوبیت کے لیے اعلان کیا کن تو کے ذریعے, نبی نے کہا میں پہلے تھا کن تو نبیان. اب سمجھ میں آیا نبی نے غدیر خم میں لفظ کن تو کو کیوں استعمال کیا؟ اس کا مطلب لا الہ الا اللہ پہلے سے تھا, محمد رسول اللہ پہلے سے تھا, علی ولی اللہ پہلے سے تھا, غدیر میں اعلان ہو رہا. سلام کر دے محمد والے. اور
کیا آپ نے؟ بھائی رسول نے بھی فرمایا کن تو نبین میں تھا، اللہ نے بھی فرمایا کن تو، اچھا اس میں اور کن کن تو، کن تو کنزن مخفیہ میں تھا، چھپا ہوا تھا. اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ اللہ کے چھپنے کی کوئی جگہ ہے؟ اللہ نے کیا فرمایا؟ مخفیہ، مخفیہ پڑھیے عربی میں جا کے، مخفیہ چھپا ہوا. تو اللہ کے چھپنے کی کوئی جگہ ہے کیا؟ لیکن اللہ حدیث قدسی جو ہے یہ حدیث نہیں ہے بلکہ خود آیتیں ہیں. جو آیتیں قرآن سے الگ ہیں وہ حدیث قدسی ہے، اور جو آیتیں قرآن میں آ گئی وہ قرآن کا جز ہو گئی. تو حدیث قدسی جو ہے وہ رسول کا کلام نہیں ہے، وہ بھی اللہ کا کلام ہے. تو اس میں اللہ فرمائے کن تو کنزن مخفیہ، میں تھا خزانہ تھا چھپا ہوا تھا. تو کیا اللہ کے چھپنے کی کوئی جگہ ہے؟ توجہ کیجیے گا، نہیں اللہ کے چھپنے کی کوئی جگہ تو نہیں ہے. لیکن اللہ نے اگر لفظ چھپ خفیہ خفیہ استعمال کیا، اس کا مطلب کوئی راز ہے. اب سمجھ میں آیا معراج پر پردے کے پیچھے کچھ اور تھا، پردے کے آگے کچھ اور تھا. سلوات پڑھ لے محمد والے محمد پر. جی اللہ نے کہا تھا میں چھپا ہوا تھا. جی اچھا چھپا ہوا تھا تو ظاہر کیسے ہوا یہ بھی تو دیکھیں گے، چھپا ہوا تو ظاہر کیسے؟ فحبب تو اسی حدیث قدسی کا جز ہے. اللہ نے تھا میں تھا، جب لفظ تھا نہ تھا تو میں تھا. جی فحبب تو جب میں نے چاہا ان عرفا، جب میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، جب میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں تو کیا کیا اللہ نے اپنی پہچان کے لیے؟ فَخَلَقْتُ الْخَلْقَ. کیا فرمایا؟ جب میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں فَخَلَقْتُ الْخَلْقَ تو میں نے ایک خاص مخلوق کو پیدا کیا. تو جو کیجیے گا دیکھیے حدیث میں کتنی حکمت ہے. فَخَلَقْتُ الْخَلْقَ نہیں کہا، فَخَلَقْتُ الْخَلْقَ. الف لام جو ہے عربی میں معرفے کے لیے ہوتا ہے، یعنی خاص لوگ. اللہ نے اپنی معرفت کا ذریعہ عام لوگوں کو نہیں بنایا، خاص لوگوں کو بنایا. فحببت انعرف جب میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں تو کچھ خاص لوگوں کو خلق کیا. اب وہ خاص لوگ کون ہے؟ اب تو دنیا نہ کہے کہ جیسے اہل بیت ویسے ہم، اس لیے کہ اللہ نے اہل بیت کو ذریعہ معرفت بنایا. صلوات پڑھ لے محمد والے محمد. بھائی خاص مخلوق کون ہے؟ خاص مخلوق تو اللہ نے کہا میں تھا لیکن چھپا ہوا تھا. تو اللہ نے کیا کہا؟ اذ قال ربک للملائکۃ. اس وقت کو یاد کرو حبیب کہ جب ہم نے ذرا سی تراب سے آدم کے بدن کو بنایا. اچھا جب آدم کا بدن بن گیا، جسم بن گیا، تو اللہ نے کہا سجدہ کر لو؟ نہیں کہا. جی نہیں کہا. فنفخت فیہ روحی. کیا کہا اللہ نے؟ جی کہ جب اس میں اپنی روح داخل کر دوں. سجدہ روح کے بعد ہے. فقول الساجدین، سورہ سواد کیا ہے ساری پڑھ رہے ہیں، قول الساجدین. جب اس میں اپنی روح داخل کر دوں تو تم سب سجدہ کرنا. روح کیا ہے؟ یس الوکان روح قل روح من امر ربی. قرآن کی آیت ہے یہ. جب اللہ سے کسی نے پوچھا یہ روح کیا ہے، اللہ کی آواز آئی میرے حبیب کہہ دے قل روح من امر ربی. روح میرے امر کا جز ہے، اس میں بھی من ہے، اس میں بھی من ہے. اے میرے حبیب کہہ دے روح میرے حکم کا ایک جز ہے. من امر ربی یعنی میرے حکم کا ایک چھوٹا سا جز. امر تو جب امر چلا جاتا ہے تو پھر آدم لائق سجدہ بن جاتا ہے. تو جب ذرا سا جز اللہ کے حکم کا امر بن کر آدم کے جسم میں جاتا ہے تو فرشتوں کو سجدہ واجب ہو جاتا ہے. ارے جس کو اللہ نے خود الامر کہہ دیا ہو. صلوات پڑھے محمد والے محمد. امر اور اولی الامر
فرق ہے؟ اللہ نے کیا فرمایا؟ اللہ نے کیا فرمایا جی؟ جب میں فنفخت فیہ روحی، جب میں اس میں روح داخل کر دوں۔ اچھا، روح داخل کرنے کے بعد بھی سارے فرشتوں نے سجدہ کر لیا الا ابلیس، جی ہو گیا سجدہ۔ دیکھیے، جب سے خانہ کعبہ بنا تھا، جناب ابراہیم اور جناب اسماعیل نے تعمیر کیا تھا نا، جناب اسماعیل کے بعد ہمارے آخری نبی تک 4000 انبیاء آئے، لیکن اللہ نے کسی بھی پیغمبر یا نبی کو یہ حکم نہیں دیا کہ اس کعبے کی طرف سجدہ کرو۔ کہاں ہو رہا تھا سجدہ؟ بیت المقدس۔ 4000 انبیاء جناب اسماعیل کے بعد گزرے ہمارے آخری نبی تک، لیکن اللہ نے یہ نہیں کہا کہ اس کعبے کو، یعنی سعودیہ والے کعبے کو سجدہ کرو جو آج مکہ میں ہیں۔ جی آئیے اللہ سے سوال کرے، اللہ تو نے کعبہ بنوا دیا، اپنا گھر بنوا دیا، سجدہ کیوں نہیں کراتا؟ کہا گھر تو بنوا دیا، آدم سے ابھی تک یہ بات نہ سمجھ سکے، ہم نے آدم کے جسم کو بنا دیا لیکن اس وقت تک سجدہ نہ کرایا جب تک روح نہ داخل کی۔ ہم نے اسماعیل ابراہیم سے اپنے گھر کو بنوا تو دیا، لیکن جب 13 رجب کو روح داخل ہو جائے گی، صلوات پڑھ لے محمد والے محمد پر۔ اب مجھے کوئی تاریخ دکھا دے، یہ جملہ میں آپ کو کیا آپ نے؟ اچھا آپ پوری پڑھیے کعبے کی ہسٹری، 4000 پیغمبر گزرے، اتنا زمانہ گزرا، لیکن جب علی کی ولادت ہو گئی اس کے بعد آیت آ گئی قرآن میں، میرے حبیب اب بیت المقدس سے اپنے رخ کو بدل کر مکے کے کعبے کو سجدہ کرو۔ ایک جملہ خطیب اکبر کا مجھے یاد آ رہا ہے، تاکہ ان کو بھی ثواب ہو جائے گا جو لوگ اعتراض کرتے ہیں، کیونکہ ویسے بھی رجب کا مہینہ ہے، یہ آل محمد کی خوشی کا مہینہ ہے، اور سب سے بڑی خوشی ہے ایک جملہ، جب کعبے کی بات آئی اور مولا کی ولادت کی بات آئی تو بہت سارے لوگ یہ کہہ کے ٹال دیتے ہیں اس فضیلت کو، اما یہ شیعہ کس بات پہ جو ہے مسکراتے ہیں اور فخر کرتے ہیں، یہ علی کی فضیلت ہے کہ کعبے میں پیدا ہو گئے اللہ کے گھر میں؟ کوئی کعبے کی فضیلت تھوڑا ہی ہے کہ اس میں علی پیدا ہو جائے؟ لیکن ہمارا چیلنج ہے ممبر سے، میں دو جملوں میں اس بات کو ختم کر دوں گا، کہ یہ کعبے کا شرف ہے کہ اس کے اندر علی پیدا ہو جائے، یا یہ علی کا شرف ہے کہ وہ اللہ کے گھر میں پیدا ہو جائے؟ دو جملوں میں بات ختم۔ خطیب اکبر کا جملہ ہے، پڑھا کرتے تھے مرحوم اکثر، اگر علی کی ماں عام دروازے سے جائے تو یہ علی کے لیے شرف ہے کہ کعبے میں پیدا ہو جائے، اور اگر علی کی ماں عام دروازے سے نہیں دیوار میں در بن جائے تو یہ کعبے کے لیے شرف ہے کہ اس میں علی پیدا ہو جائے۔ صلوات پڑھ لے محمد والے محمد۔ ہم نے تاریخ کعبہ دیکھی، علی کی ماں عام دروازے سے داخل نہیں ہوئی بلکہ دیوار میں در بن گیا، اور ایسا در بنا کہ کوشش کرنے کے بعد بھی دنیا مٹا نہ سکی۔ اچھا دیکھیے، عجیب اتفاق ہے، بہت سارے لوگ آپ کو بھی ملے ہوں گے خانہ کعبہ میں، یعنی جو یہاں اپنی بستی میں ہم شیعوں کو دیکھنا پسند نہیں کرتے، بہت سارے عمرے میں ہمارے ساتھ بھی جاتے ہیں، آپ کے ساتھ بھی گئے ہوں گے، وہاں کسی کو نہیں سنا کہتے ہوئے تم آئے ہو تو میں حج نہ کروں گا، عمرہ نہ کروں گا۔ سنا آپ نے؟ جو یہاں آپ سے بغض رکھتا ہو، یہاں آپ کی شکل دیکھنا پسند نہیں اسے، آپ کے ساتھ اگر عمرے پہ چلا گیا، حج پہ چلا گیا، وہاں کسی کی زبان سے آپ نے سنا ہے کہ تم آئے ہو شباب بھائی تو ہم یہاں نہ آئیں گے؟ چلے یہ بھی چھوڑ دیتا ہوں، میں نے جو یہاں بغض علی کا اظہار کرتے ہیں، وہاں جا کے مکے میں ان کی زبان سے یہ بھی نہیں سنا کہ یہاں علی آئے ہیں تو ہم حج نہیں کریں گے؟ نہیں پہنچے، نہیں پہنچے بھائی، اگر ضرورت ہے تو وہاں اعلان کرو
اپنی دشمنی کا کہ یہاں علی آئے ہیں اس گھر کا طواف نہیں کریں گے. اللہ نے بھی تو اس لیے بلایا کرو یہاں اظہار, یہاں اظہار کرو وہاں پتہ. لیکن میں نے آج تک کسی کی زبان سے نہیں سنا کہ یہاں علی آئے ہیں گھر کا طواف نہیں کروں گا. اچھا بہت سے لوگ جو منکر بن گئے, یہ قبروں کا طواف, یہ روزوں کا طواف کیا ہے؟ اللہ نے اپنے گھر میں ہی بلا کے اس بدعت کو توڑ دیا. اب میں ایک دلیل سامنے پیش کرتا ہوں آپ کے, آپ گئے ہوں گے, نہیں جائیں گے تو انشاءاللہ دعا کریں گے آپ جائیں گے حج کرنے عمرہ. دیکھیے جب طواف ہوتا ہے خانہ کعبہ کا, مقام حتیم دیکھا ہے آپ نے؟ نہیں جواب بھائی آپ نے دیکھا ہے, گواہ میں ہوں آپ کا, میرے ساتھ گئے تھے آپ. مقام حتیم, مقام حتیم ایک مقام ہے جی. اگر آپ نے خانہ کعبہ کے طواف میں مقام حتیم کو شمار نہیں کیا تو آپ کا طواف مکمل نہ ہوگا. توجہ کیجیے گا, آپ کا حج مکمل نہیں ہوگا. مقام حتیم کو آپ کو طواف میں لینا پڑے گا, یعنی خانہ کعبے کی سمت میں جو مقام حتیم ہے اس کو اگر آپ نے طواف سے چھوڑ دیا تو آپ کا طواف نہ حج مکمل ہوگا. اب یہ مقام حتیم کیا ہے؟ پڑھو تاریخ میں جا کے, مقام حتیم جناب ابراہیم اور ہاجرہ کی قبر کو کہتے ہیں. یعنی مقام حتیم میں جناب ابراہیم اور ہاجرہ دفن ہے. جو لوگ کہتے ہیں قبروں کا طواف نہیں کریں گے, اللہ ان کو مقام حتیم کا طواف کرا کے بتاتا ہے آؤ اگر طواف نہیں کرو گے حج باطل. صلوات پڑھ لے محمد والے محمد پر, وہ ہے مقام حتیم جی, وہ مقام حتیم ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں جی, تو بات کہاں سے کہاں پہنچ گئی جی جی. اب سنیے وہیں لاتا ہوں, نبی نے فرمایا کن تو نبیین جی, تو آپ نبی تھے یا رسول اللہ ہے آپ رسول. کسی نے نہیں بتایا کون تھا, خود نبی نے بتایا کہ میں نبی تھا جی. مولا کائنات مسجد کوفہ میں خطبہ دے رہے تھے, ایک کھڑا ہو گیا کہ یا علی اخبرنی ما خلق اللہ محمد, مجھے بتائیے جب اللہ نے محمد کو خلق کیا تو محمد کیا تھے؟ کوئی بتا سکتا ہے آپ کو یہ بات سوائے علی کے؟ علی نے فرمایا ہاں میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد و نور, محمد اس وقت تھے نور تھے. اور دوسری حدیثوں میں کیا ہے؟ المحمد و محمد و کلمتن, محمد یعنی جب اللہ نے ایک لفظ سے کلام کیا وہ کلام کلمہ بن گیا اور پھر وہ کلمہ محمد بن گئے. جو کیجیے حدیث قدسی ہے, تو میرے مولا نے فرمایا ہاں محمد تھے, نبی تھے, نبی کے بعد کیا تھے؟ کلمہ تھے جی. کیا تھے؟ کلمہ تھے. تو یا رسول اللہ جیسے مولا نے بتایا آپ کو کہ آپ تھے, آپ کا وجود تھا, آپ کلمہ تھے, آپ بھی تو بتائیے کہ اگر آپ تھے تو علی کیا تھے؟ نبی کی آواز آئی اول ما خلق اللہ نوری, اللہ نے سب سے میل پہلے میرے نور کو خلق کیا. یا نبی اللہ آپ کے نور کو تو خلق کر لیا, ہمیں بتائیے مولا کیا تھے؟ اس لیے کہ علی نے بتایا آپ اللہ کا کلمہ تھے. توجہ کیجیے گا, آپ اللہ کا کلمہ تھے. نبی کی آواز آئی انا والن من نور واحد, ارے میں اور علی ایک نور کے دو ٹکڑے تھے. صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. تو اس کا مطلب اللہ تھا, محمد تھے, علی بھی تھے. اگر لا الہ الا اللہ تھا, اگر محمد رسول اللہ تھا تو علی ولی اللہ تھا. اب احمق سوال کرتے یہ کہاں سے پڑھتے ہو علی ولی اللہ؟ تو یہ تو نبی سے پوچھو یا اللہ سے پوچھو, اس لیے کہ محمد بتا رہے انا و علی من نور واحد, میں اور علی ایک نور کے دو حصے تھے. محمد کا نور تھا تو علی کا نور. تو اللہ نے پرانا واقعہ, گزرا ہوا واقعہ اپنے حبیب کو یاد دلایا
اس لفظ اس کے ذریعے اذ قال ربک للملائکۃ انی خالق بشر من طین، جب ہم نے تھوڑی سی تراب سے بشر کو خلق کیا، تمہیں وہ زمانہ یاد ہے اور جب خلق کر لیا اور اس میں روح داخل ہو گئی، فقول الساجدین، فرشتوں سے کہا سب سجدہ کرو، سب نے کیا الا ابلیس، اور اللہ نے پوچھا آیت کے ذریعے ما منعک ان تسجد آدم، اے ابلیس تجھے کس بات نے منع کیا آدم کے سجدے سے، تو لانی نہیں کروں گا بس پانچ منٹ میں ختم کر رہا ہوں مجلس، تجھے کس بات نے منع کیا آدم کے سجدے سے، آگے آیت ہے واستکبرت، جی استکبر تو نے تکبر کیا، لما خلقت بیدیا جس کو ہم نے دونوں ہاتھوں سے بنایا، توجہ، اس کے سجدے سے انکار کیا. اب میرا چیلنج ہے ممبر سے، اگر قرآن میں مجھے کوئی اللہ کے دو ہاتھ دکھا دے جس میں اللہ فرما لما خلقت بیدیا، اے ابلیس تو نے اس کے سجدے سے انکار کیا جس کو ہم نے دونوں ہاتھوں سے بنایا. مذہب بدل دوں اگر قرآن میں اللہ کے کوئی ہاتھ دکھا دے، اور اگر اللہ نے فرمایا ہے لما خلقت بیدیا تو ہاتھ ہونا ضرور ہے. کوئی نہ بتائے گا، جائیے علی کی بارگاہ میں، ایک روز مولا نے مسجد کوفہ میں کھڑا ہو کے فرمایا یا ایھا الناس، اے لوگوں ان ہاتھوں کی زیارت کر لو، اس لیے کہ ان ہاتھوں نے خمیر آدم کو گوندا ہے. صلوات بولے محمد والے محمد پر. یا ایھا الناس زوروا یدی، اے لوگوں ان ہاتھوں کی زیارت کرو جن ہاتھوں نے آدم کے خمیر کو گوندا ہے. اللہ قرآن میں کیا فرما رہا، لما خلقت بیدیا، تو نے اس کے سجدے سے انکار کیا. آگے آیت میں کانا من الکافرین، تو تھا ہی کافروں میں. ایک ایک بات ختم کر کے ختم کر دیتا ہوں، تو تھا ہی کافروں میں، تو اللہ تجھے مانتا تھا، سب کچھ کرتا تھا، تو کہہ رہا تھا کافروں میں. جی، اور دیکھیے اللہ، اللہ کا رسول اور اہل بیت کسی کو اپنے علم کی وجہ سے نہ سزا دیتے نہ جزا دیتے. توجہ کیجیے گا، نہیں غور کیا بھائی، اللہ کے علم میں تھا کانا من الکافرین، تو تھا ہی کافر، اس کا مطلب اللہ کے علم میں تھا کہ ابلیس کافر ہے. جی، تو گویا استدلال ہمارے پاس ہو گیا نا، اللہ یا اللہ کا رسول علم کی بنا پر کسی کو جزا اور سزا نہیں دیتے، بلکہ عمل کی بنا پر جزا بھی ملتی ہے. اس لیے کہ اگر علم کی بنا پہ اللہ کسی کو سزا دے گا، تو یہ جملہ آپس ہے کانا من الکافرین، تو تھا ہی کافر، جب تیرے علم میں تھا کافر تھا تو اپنے دربار سے نکالا کیوں نہیں. اللہ کی آواز ہے علم کی بنا پہ جزا سزا نہیں، عمل کی بنا پہ سزا سزا. تو جب اللہ علم کی بنا پہ اپنے دربار سے کسی کافر کو نہیں نکالتا، تو پھر نبی اپنے علم کی بنا پر کسی منافق کو اپنے دربار سے کیسے نکال سکتا ہے. صلوات پڑھے محمد والے محمد پر، نہ نبی نکال سکتے. اللہ نے فرمایا نہیں نہیں، ہم عمل کی بنا پہ جزا اور سزا. یہ تھا کافر جانتے تھے، لیکن جب ہم نے کہا آدم کو سجدہ، تو پھر اس کا شجرہ کھل گیا. اس لیے ہم نے کیوں نہیں کیا سجدہ، اللہ نے پوچھا کیوں نہیں کیا سجدہ. جی، اور یہی بات قرآن، وہ بہت طولانی ہو جائے گی، میں ختم کر رہا ہوں. سجدہ نہیں کیا، اور بارگاہ سے فخرج منہا، تو اس کا مطلب ابلیس شیطان کب بنا، جب چھوٹی سی مٹی کے آدم سے انکار کیا تو ابلیس شیطان بن گیا. نام ہے ابلیس. جی، اب جو ابو تراب سے انکار کر دے. اچھا دیکھیے، مجھے بتائیے، ابلیس اللہ کو مانتا تھا یا نہیں؟ مانتا تھا، اللہ بھی کہہ رہا مانتا تھا. جی،
میرے علم میں تھا، یہ مانتا ہے سجدہ کیا، 6000 سال اس نے سجدہ کیا، مانتا تھا. بات کہاں بگڑی؟ اللہ نے کہا اس کو سجدہ کرو، آدم کو. ابلیس نے کہا نہیں تجھے مانتا ہوں، اب تو کہے گا مٹی کو سجدہ کر، نہیں کروں گا. یعنی ابلیس کی آواز ہے اللہ میں تیری ذات کو مانتا ہوں، تو کہے گا مٹی کو سجدہ کر، یہ نہیں مانوں گا. بات بگڑی بات پر، ابلیس نے کہا تیری ذات کو مانوں گا، بات کو نہیں مانوں گا. اب مجھے بتائیے، شیطان کسی کے چہرے پہ لکھا ہے ابلیس؟ بلکہ شیطان پہچانا جاتا ہے کردار سے. شیطان تاریخ میں اسے کہتے ہیں جہاں دو چیزیں ضروری ہو اور وہاں کہا جائے ایک کو مانیں گے. اللہ نے کہا اگر مجھے مانتے ہو تو میری بات کو بھی مانو. شیطان نے کہا نہیں تجھے مانوں گا، تیری ذات کافی ہے. اللہ نے کہا نہیں ذات کافی نہیں، بات کو مانو. اب آیا شیطان کسے کہتے ہیں؟ چہرے پہ کسی کے شیطان نہیں لکھا رہتا. شیطان تاریخ میں اسے کہتے ہیں جہاں دو چیزیں ضروری ہو اور وہاں یہ کہا جائے ایک کافی ہے. بات تاریخ میں تلاش کر لو، نبی نے کہا دو لے لو. اب نام نہیں لوں گا کس نے کہا ایک کافی ہے. صلوات پڑھ دے محمد والے محمد پر. بھائی چاہے وہ اللہ کا حکم ہو چاہے رسول کا حکم ہو، اس لیے قرآن کہہ رہا ہے میرا رسول جو تمہیں دے وہ لے لو، جس سے انکار کرے اس سے باز آ جاؤ. اگر منع کرنے کے بعد بھی آپ حرکت کر رہے ہو تو پھر رسول کے چاہنے والے نہیں ہو. تو عزیزو کچھ نہ تھا، اللہ تھا، اللہ کا رسول تھا اور اہل بیت رسول تھے کہ جن کے ذریعے اللہ نے اپنا تعارف کرا. فاحببت ان اعرف، کہ جب میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، خلقت الخلق، تو میں نے خاص مخلوق کو پیدا کیا. اس مخلوق نے زمین پہ جب میرا رزق کھایا تو میں رازق کہلایا. اس مخلوق نے جب زمین پہ عبادت کی تو میں معبود کہلایا. اس مخلوق نے زمین پہ مجھے سجدہ کیا تو میں مسجود کہلایا. وہ میری مخلوق زمین پہ کام کرتی گئی، مجھے نام ملتے گئے. کون مخلوق ہے؟ جب ہم نے دیکھا اول مخلوق محمد ہے، ثانی مخلوق علی ہے. جب علی سے پوچھا اللہ کا سجدہ کیوں کرتے ہو، کیا جہنم کے خوف سے کرتے ہو، کیا جنت کے شوق سے کرتے ہو، تو میرے علی مولا علی کا جواب آیا کہ میں اللہ کا سجدہ، میں اللہ کی عبادت نہ جہنم کے خوف سے کرتا ہوں نہ جنت کے شوق میں کرتا ہوں، بلکہ لائق عبادت سمجھتا ہوں اس خالق کو، تو اس کا سجدہ کرتا ہوں. اور آل محمد نے یہی کیا کہ قسم خدا کی خالق کی ذات کو بچانے کے لیے، خالق کی ذات کو بچانے کے لیے سجدے میں سر کٹا دیا. ایک مرحوم کی مجلس ہے، حسین کا چاہنے والا تھا، حسین کا زادار تھا، شہزادی نے بھی وعدہ کیا ہے، حسین جب دنیا سے تیرا کوئی عزادار مرتا ہے، کوئی آئے یا نہ آئے، تیری ماں زہرا ضرور آتی ہے، زینب بھی آتی ہے. کتنا خوش نصیب ہے جانے والے لوگ جس کے جنازے پہ زہرا بیان کرتی ہو. ہاں میرے عزیزو، اگر آل محمد کا غم نہ ہوتا تو مر جاتے. جب کسی کا باپ دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو کربلا کا وہ بوڑھا اکبر کا باپ یاد آتا ہے. اس لیے کہ جب کوئی باپ مرتا ہے دنیا کا تو بہت سارے پڑوسی، رشتہ دار، عزیز اقارب اس کے بیٹے کو آ کے تعزیت پیش کرتے ہیں. ہم تیرے ساتھ ہیں، گھبرانے کی کوئی بات نہیں، ہم تمہارے غم میں شریک ہے. عزیزو جب بھی کوئی دنیا سے باپ جاتا ہے اور بیٹا تنہا رہتا ہے اور چاہنے والے تعزیت پیش کرتے ہیں تو دل تڑپ جاتا ہے. مجھے حسین کا غریب سجاد یاد آتا ہے کہ جب مولا حسین روز عاشورا جن کی لاش کو پامال کر دیا گیا، شام غریبہ سے پہلے سید سجاد سوچ رہے ہیں کوئی تو آئے گا مجھے بابا کا پرسہ دے گا. لیکن کوئی نہ آیا پرسہ دینے کے لیے.
بلکہ ہاتھوں میں رسن۔ شہزادی زینب نے سوال کیا، بیٹا سجاد تم وقت کا امام ہو، یہ لوگ کیوں آ رہے ہیں، کیا لے کے آ رہے ہیں؟ کہا پھوپھی اما تیار ہو جاؤ، اب شانوں میں رسند باندھی جائے گی۔ فوراً نجف کا رخ کیا، میرے بابا مجھے ابھی تک یقین نہیں ہوتا تھا کہ میرے بازوؤں میں رسند بندے گی، لیکن بابا زادارو جب ایک ازادار جاتا ہے رونے کے لیے اہل بیت آ جاتے ہیں۔ ایک روایت آپ کو سناتا ہوں، بہت بڑے مجتہد گزرے سید مہدی، جن کی پوری زندگی نجف اور کربلا میں گزری۔ سید مہدی کا دستور زندگی کا یہ تھا کہ ہر شب جمعہ مولا حسین کی قبر پہ مجلس پڑھا کرتے تھے، قبر کے برابر میں جتنے زائرین ہوتے تھے، مومنین ہوتے تھے، سب سید مہدی کی مجلس سنتے تھے۔ سناٹا رہتا تھا جب سید مہدی پائے کے مجتہد ہیں، اور ایسے مجتہد ہیں جنہیں کئی بار مولا کی زیارت ہو چکی ہو، کئی بار وقت کے امام سید مہدی سے ملنے کو، ایسے مجتہد سید مہدی۔ ایک شب جمعہ سید مہدی مولا حسین کی قبر کے قریب مجلس پڑھ رہے تھے، زائرین سامعین زار و قطار ہو رہے تھے، چیخے مار کے گریہ ہو رہا تھا۔ جب گریہ اور بڑھا، سید مہدی مسح پڑھ رہے تھے، کیا دیکھا کہ مولا حسین کی قبر کا مجاور دوڑتا ہوا ممبر کے قریب آ کے کہتا، سید مہدی مجلس کو ختم کر دے۔ سید مہدی جیسے مجتہد کو مولا حسین کی قبر کا مجاور آ کے کہتا، سید مہدی بس آگے مسائل مت پڑھنا۔ اب سید مہدی کو بھی فخر تھا اپنی مجلس پہ، سید مہدی نے مصائب کو اور آگے بڑھایا۔ دوڑتا ہوا مجاور پھر مولا کی قبر تک پہنچا، پھر روتا ہوا آیا، ہاتھوں کو جوڑ کے کہتا ہے، بس بس آگے مصائب مت پڑھنا۔ جب مصائب کی منزل بڑی سخت منزل ہوتی ہے، کسی بھی ذاکر صاحب مجھ سے کہیے کہ تو برداشت نہیں ہوگا، صبر نہیں ہوگا۔ سید مہدی نے اور مصائب کو آگے بڑھایا، زائرین چیخ مار کے رو رہے تھے، بے ہتاشا لوگ گریا کر رہے تھے روضہ حسین میں۔ دوڑتا ہوا مجاور پھر مولا کی قبر تک پہنچا، اور اب ہاتھ جوڑ کے نہیں، شانے کو پکڑ کے کہتا، سید مہدی تو نے سنا نہیں، مجلس کو ختم کیوں نہیں کرتا؟ اتنی بار سے کہہ رہا ہوں مجلس کو ختم کر دے۔ سید مہدی جیسے مجتہد کو جلال آیا، کہتا، تجھے نہیں معلوم پوری زندگی سے قبر حسین پہ مجلس پڑھتا ہوں، آج جب میری مجلس مصائب پہ پہنچی تو بن کیوں کراتا ہے؟ سنیں گے جملہ۔ مجاور ہاتھوں کو جوڑ کے کہتا، سید مہدی جب سے تو نے زینب کی بے ردائی اور اکبر کی جوانی کے مصائب پڑھے ہیں نا، قبر حسین سے رونے کی آواز آ رہی ہے، ہائے میرا اکبر، ہائے میری زینب، ہائے میرا سجاد۔ بس دو جملے سے روایت کو مجلس ختم کر دوں گا۔ اور فرمایا، جیسے ہی سید مہدی نے سنا فوراً ممبر سے نیچے اتر گیا، زائرین روتے ہوئے اپنے گھر چلے گئے، روتے ہوئے گھر جا رہے ہیں، کسی کے آنسو نہیں تھمے ایسے مصائب۔ سید مہدی بھی روتا ہوا گھر پہنچا، دل میں خیال کرتا ہے، پوری زندگی سے مولا کی قبر پہ مجلس پڑھتا آیا ہوں، آج نہ جانے کون سی روایت غلط ہو گئی، کون سے مصائب غلط ہو گئے، جو مجاور نے میری مجلس کو بند کرا دیا۔ روتا ہوا گھر میں پہنچا، پریشان ہے، رات بڑھنے لگی، کبھی حجرے میں جاتا ہے، کبھی صحن میں آتا ہے، کیا روایت غلط ہو گئی، کیا مصائب غلط ہو گئے، کیا آج میں مصائب نہیں پڑھ پایا جو مولا کو میرے مصائب برداشت نہ ہوئے۔ اسی کشمکش میں آدھی رات گزر گئی، آدھی رات گزر گئی، نیند نہیں آتی۔ جیسے ہی آدھی رات گزری، روتا ہوا کبھی حجرے میں پہنچتا ہے، کبھی صحن میں آتا ہے، ابھی حجرے میں پہنچا تھا، میرے مولا مجھ سے کیا غلطی ہو گئی، مولا کیا خطا ہو گئی۔ ابھی یہ سوچ ہی رہا تھا کہ دروازے پہ دق الباب ہوا، کہا کون؟ کہا دروازہ کھولو۔ اب جو دروازہ کھولا سید مہدی نے، کیا دیکھا؟ مولا حسین۔ سید مہدی کے گھر تشریف لا رہے ہیں، جیسے ہی مولا کو دیکھا، ہاتھوں کو جوڑا، قدموں میں سر کو رکھا، مولا آج کیا خطا ہو گئی،
کیا میرے مصائب غلط ہو گئے؟ کیا روایت غلط ہو گئی؟ کیا مولا کیا مصائب کا حق ادا نہیں کر پا رہا کہ آج مجاور نے میری مجلس کو بند کرا دیا؟ بس بس دو منٹ کی زحمت اور آپ کی رحمت تمام۔ کہ مرتبہ مولا حسین فرماتے ہیں، سید مہدی غلط تو کچھ بھی نہیں ہوا، نہ مصائب غلط ہوئے نہ روایت غلط ہوئی، تجھے تو معلوم ہے آج شب جمعہ ہے نا؟ جی مولا۔ کہ تم جانتے ہو ہم سے ملنے کے لیے ہمارا نانا مدینے سے آتا ہے، تمہیں معلوم ہے آج میرا بابا نجف سے آتا ہے، تمہیں معلوم ہے آج میری ماں جس کی پسلیاں ٹوٹ چکی وہ غریب زہرا شب جمعہ کربلا میں مجھ سے ملنے کے لیے آتی ہے؟ جی مولا معلوم ہے۔ کہ سید مہدی میرا غریب حسن بھی آتا ہے۔ کہ مولا معلوم ہے، اور سنیں گے سید مہدی ان سب کے ساتھ شام سے میری زینب بھی آتی ہے، شام سے میری زینب بھی آتی ہے۔ اے سید مہدی آج سب تو آئے لیکن زینب نہیں آئی، جب میں نے اماں کو شام میں بھیجا تو میری اماں نے رو کے بتایا حسین زینب نے جب سے اکبر کے مصائب سنے زینب کو غش پہ غش آ رہا ہے، کبھی زہرا اٹھاتی ہے کبھی علی بازو پکڑتے ہیں۔ اے سید مہدی آج بھی جب مجلس میں اکبر کے مصائب پڑھے جاتے ہیں تو زینب برداشت نہیں کر پاتی، گفتگو ہوتی رہی حاضدارو، اچانک سید مہدی کی نظر مولا کے جسم پہ پڑی، مولا کے جسم کو دیکھتا رہا روتا رہا، جب جسم کو دیکھ چکا ہاتھوں کو جوڑ کے سوال کرتا ہے، اے میرے مولا میں نے تاریخ میں پڑھا ہے آپ کے جسم پہ بڑے زخموں کے نشان تھے، بڑے تیروں کے نشان تھے، بڑے خنجروں کے نشان تھے، لیکن مولا میں دیکھ رہا ہوں آپ کے زخم تو بھر گئے، آپ نے ان زخموں کا علاج کیا کیا؟ آپ نے ان زخموں کی دوا کیا کی؟ عزادارو یہ جملہ سن کے اپنی آنکھوں میں آنسو مت روکنا، حسین تڑپ گئے۔ اے سید مہدی کائنات میں میرے زخموں کا علاج کوئی دوا نہیں، کوئی شے نہیں، بس ایک شے میرے زخموں کا علاج ہے، مولا وہ کیا شے ہے؟ اے سید مہدی جہاں بھی مجلس ہوتی ہے میری غریب ماں زہرا ہر عزادار کے سامنے رومال کو پھیلا دیتی ہے، رومال میں عزاداروں کے آنسو لے کے آتی ہے، جہاں عزاداروں کے آنسو لگ جاتے ہیں میرے زخم ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ ذرا عزاداروں سوچو، ارے تمہارے آنسو لینے کے لیے وہ ماں آتی ہے جس کا پہلو ٹوٹا ہوا ہے، جس کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی ہے، حسین کے زخموں پہ تمہارے آنسوؤں کو لگاتی ہے اور سوال کرتی ہے، بیٹا آرام ملا؟ بیٹا آرام ملا؟ حسین کہتے اماں عزاداروں کے آنسو میرے زخم ٹھیک کر دیتے ہیں۔ گفتگو ختم ہو گئی، سید مہدی کی نظر پھر مولا کے جسم پہ پڑی، مولا سارے زخم تو بھر گئے لیکن یہ دو زخم کیسے ہیں جن پہ آج تک پٹی بندھی ہے، جن سے آج تک خون جاری ہے؟ عزادارو آخری جملہ اور مصائب ختم ہے، میرا مولا تڑپ گیا۔ کہا سید مہدی ایک بازار شام کا زخم، ایک اکبر کے سینے کا زخم، ارے جب بھی اکبر یاد آتا ہے میرے زخم سے خون آ جاتا ہے، جب بھی زینب کا پردہ یاد آتا ہے
میرا زخم ہرا ہو جاتا ہے، ہائے میری غیرت دار زینب، شرابیوں کا مجمع یہ علی کی بیٹی، ہائے میرا جوان بیٹا کوئی لاش اٹھانے نہ آیا، واہ حسینا واہ غربتا، انا للہ و انا الیہ راجعون، والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا بينهم بالخيرات، إنك موجب الدعوات، إنك على كل شيء قدير، پالنے والے تجھے آل محمد کی مظلومی صداقت کا واسطہ، اس مجلس کا جو بھی ثواب فضائل مصائب کا ہے وہ مرحوم کے سال ثواب میں لکھ دے، مرحوم کی مغفرت فرما، ان کے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف فرما، جوار اہل بیت میں انہیں جگہ عنایت فرما، مرحوم کے بیٹے بیٹیوں تمام عزیز اقارب کو شبر جمیل عطا فرما۔ پالنے والے رجب کا مہینہ ہے، مولا کے ولادت شہادت کا مہینہ ہے، رجب کے مہینے میں دعائیں مستجاب ہوتی ہے، پالنے والے اس مہینے کا واسطہ معصومین کی ولادت شہادت کا واسطہ، تیری بارگاہ میں جو ہاتھ پھیلے ہیں ان ہاتھوں کی نیک حاجتوں کو قبول فرما، ان کی نیک تمناؤں کو قبول فرما۔ پالنے والے جو مومنین بے روزگار، ہم کو روزگار عطا فرما، جن کے روزگار چل رہے ان میں خیر و برکت عطا فرما، جو مقروض ہے قرض سے ادائیگی فرما، جو بیمار ہے انہیں صحت شفا عاجلہ کاملہ عطا فرما، جو بے اولاد ہے انہیں سہل اولاد عطا فرما۔ پالنے والے جو مومنین پردیس میں ہیں ساتھ خیریت کے وطن لوٹا، جو بے جرم بے خطا قید ہیں انہیں رہا فرما، جہاں بھی مومنین مومنات ان کی جان و مال کی حفاظت فرما، ہماری قوم سے جہالت کو دور فرما، علم کا وسوسہ ہمارے جوانوں بچوں کے دلوں میں پیدا کر دے۔ پالنے والے ہمارے مرجع علماء مجتہد کرام کی حفاظت فرما، خصوصاً مزار مقدسہ کی حفاظت فرما، اہل بیت اسلام کے دشمنوں کو نست و نابود فرما، شہزادی زینب شہزادی سکینہ کے روزے کی حفاظت فرما، جو حج و زیارات کے مشتاق ہیں انہیں مشرف فرما، جتنے بھی لوگ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان سب کی مرحوموں کی بھی مغفرت فرما، ان کو بھی عذاب قبر سے محفوظ رکھنا۔ پالنے والے اتنا کوئی بڑا غم نہ دینا سوائے غم اہل بیت علیہم السلام کے۔ پالنے والے ہمارے حقیقی ہادی وارث حسین امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما، ہم سب کا شمار ان کے حقیر آوان انصار میں فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم۔ ایک مرتبہ سورہ ہم، تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم حسن عباس زیدی ابن مظاہر حسین زیدی کی روح کو اشعال فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک صراط الذین انعمت علیہم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم، حسن عباس بن عبد الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام